अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें। जी तो आज जो हम नावल स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत ही मज़े का नावल है, बहुत कमाल की स्टोरी है। मैं गारंटी से कहती हूँ कि आपको बहुत पसंद आने वाला है नावल, बिकॉज़ ये नावल मिक्सचर है। इस नावल में जो है, अगर हम नावल की बात करें तो सबसे पहले तो नावल रोमांटिक भी है। उसके अलावा ये नावल रूड हीरो नहीं कह सकते, मिक्सचर सैग मतलब ठीक है। और इसके अलावा जो हीरो जो है रिच है, फोर्स्ड मैरिज बेस्ड है, बहुत ही मज़े का नावल है। आफ्टर मैरिज बेस्ड नावल है और सेकंड मैरिज बेस्ड नावल है। यकीनन आप लोगों को अच्छा लगेगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इंजॉय करेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग ना इंशाल्लाह ज़रूर इंजॉय करेंगे। ठीक है, तो चलिए बगैर वक्त ज़ाय किए अपना नावल स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की स्टोरी में क्या होता है। बाकी बातें लास्ट में करेंगे हम। ऑफिसर कॉलोनी में धीरे धीरे शाम उतर रही थी। कुछ गहरे बादलों, सिरमई पहाड़ों की मलजे गई चोटियों और सरसब्ज शादाब वादियों के घने दरख्तों ने शाम के इस रंग को मजीद गहरा कर दिया था। शहलाला अपने घर के गेट पर खड़ी थी। गेट के सामने घर के मतवाजी रुख पर स्याह कोरताल की सड़क थी, जिसके दोनों तरफ सफ़ेदे और पापलर के दरख्त एक तरतीब से लगे हुए थे। यह सड़क ट्रैफिक के लिए बहुत कम इस्तेमाल की जाती थी, इसलिए कॉलोनी के बच्चे बेफिक्री से यहाँ क्रिकेट, फुटबॉल और दिगर पसंदीदा खेल खेलते थे। बूढ़े और ख़वातीन अक्सर टोलियों की सूरत में चहलकदमी करते नजर आते थे। मगरब के बाद जब माएँ बच्चों को घरों में बुलाती थी तब कहीं यहाँ सन्नाटा देखने में आता था, और इस वक्त यही समा था। मगरिब हो चुकी थी, सब अपने अपने घरों को लौट रहे थे। शहलाला सख्त उकताहट के आलम में गेट से कुछ फासले पर लगे सफ़ेदे के दरख्त से टेक लगाए खड़ी थी। चेहरे पर बेजारी और जंजलाहट के तासुरात नुमाया थे। पता नहीं अपिया और बेजी कब लौटेंगी हॉस्पिटल से, उसने कोफत से सर झटकते हुए सोचा। वैसे तो डैडी के आने का वक्त भी हो चला है, हो सकता है कुछ देर में आ जाएं। मुझे गेट से बाहर खड़ा देखकर यकीनन खफा भी होंगे, मगर मैं क्या करूं, अंदर मेरा दम घुटने लगा था। या खुदा, किस दर्जा बोरियत है इस कॉलोनी में, ना कोई हलचल ना हंगामा। उफ, वो दिल ही दिल में जज्बज हो रही थी। शिजी भैया को भी नहीं बताया कि मैं बाहर हूँ, अंदर घर में ढूंढ रहे होंगे मुझे। मगर नहीं, यकीनन अपने महबूब टीवी के आगे जमे बैठे होंगे। टीवी के आगे तो सारी दुनिया भूल जाते हैं। वो तालीमी मसरूफियात के सबब बचपन से शहर के हॉस्टल में रही थी। मैं हॉस्टल ही पहुंचा देती यार, ये क्या, मैं बेचारी हॉस्पिटल ही पहुंचा देती सी। कॉलोनी में कम ही आना जाना होता था। अपिया की तो एफए के बाद शिजी भैया से शादी हो गई थी। इस वक्त शहलाला 7वीं क्लास में थी। शिजी भैया उनके सगे तायाजाद थे, बचपन में ये यतीम हो गए थे। ऐसे में इरफान साहिब उन्हें अपने घर यहाँ कॉलोनी में ले आए। जब वो पढ़ लिख कर बरसरे रोज़गार हुए तो अपनी बेटी गुललाला से शादी कर दी, और शादी के बाद उनके इसी घर में रहने पर इसरार किया था। वो कहते थे, शुजा मेरा घर दामाद नहीं बेटा है, और बेटा बाप के घर ही जचता है। यूँ भी उनके जॉब भी यहीं थी, इसीलिए वो बखुशी राज़ी हो गए थे। वो 6 साल कबल बीए ऑनर्स मुकम्मल करने के बाद मुस्तकिल कॉलोनी लौटी थी, और यहाँ चंद माह रहकर ही बोर हो गई थी। ना कोई दोस्त और ना कोई दिलचस्पी। ठंडी हवाओं से बचने के लिए वो सुर्ख शॉल को अच्छी तरह सर और कंधों पर फैलाए हुए दूर उफक पर डूबती सुर्खियों पर नज़रें जमाए हुए थी। बेदिली के बायस वो 3 दिन से कपड़े भी नहीं बदले थे। सुर्ख और स्याह प्रिंट का मरीना का सूट शिकन आलूद और मलजगा सा था। वो अपने ध्यान में गुम थी। खबर भी ना हुई कि कब मुतवाजी सड़क पर अमूदी लाइन बनाती बड़ी से तेज़ रफ्तारी से आती पिजारो घर के गेट की डहलवान रविश पर आन रुकी। अंदर से एक लंबे कद का, खिलती हुई रंगत और घने चमकदार स्याह बालों वाला वजीहा सा मर्द निकला था। बैल बजाने की गर्ज से दाएं जानब के गेट लैम्प के नीचे मौजूद सफ़ेद बटन को दबाने के इरादे से आगे बढ़ा तो उस पर नज़र पड़ते ही थटक गया। होंठ इस्तेजाब के आलम में सुकड़ गया, रोशन मोटी मोटी आंखों में चमक दर आई थी। वो कुछ ऐसी कैफियत में था जैसे अपनी आंखों पर एतबार ना आ रहा हो। उसके संजीदा और मुतय्यन चेहरे के मुंजमिन तासुरात में खुशगवारियत सी आ गई, और पेशानी की शिकनें लम्हे भर में गायब हो गई थी। यूँ लग रहा था जैसे वो अचानक ही तहय्युर अमेज़ मसरत में गिर गया। शहलाला हनूस बेजारी के आलम में खुद में गुम थी। हवा के तेज़ चौंके से फड़फड़ाते शॉल के पल्लू को समेटते हुए उसने यूं ही नज़र घुमाई और एक बेनियाज निगाह आने वाले अजनबी शख्स पर डाली। वो बड़ी दिलचस्पी और शौक के आलम में उसकी तरफ मुतवज्जो था। नज़र मिलने पर धीरे से मुस्कुराया। हेलो, कैसे मिजाज है? भारी लहजा गमगीरतन और संजीदगी का इम्तिजाज लिए हुए था। अंदाज में हद दर्जा वकार झलक रहा था। बुलाशबा वो एक मुतासिर कुन शख्सियत का मालिक था। हेलो, शहलाला ने कुछ उलझते हुए बेपरवाह अंदाज में कहकर अपनी तवज्जो दूसरी तरफ मुबस्वल कर ली।
یہ تک پوچھنے کی زحمت نہیں کی کہ کس سے ملنا ہے یا کیا کام ہے۔ سالگرہ مبارک ہو۔ اس بار شہ لالہ کو حیرت کا جھٹکا سا لگا۔ وہ بحران سی بغور اس کی جانب دیکھے گئی۔ 34 برس کا یہ سوبر سا مرد کیسے جانتا تھا کہ آج اس کا جنم دن ہے؟ اس دوران اندر سے ملازمہ نے گھنٹی کی آواز سن کر گیٹ کھول دیا تھا۔ اسے دیکھ کر ہی زوردار سلام جڑا اور اپنی میت میں اندر لے گئے تھے۔ کون ہے یہ صاحب؟ انداز تو خاصے شاہانہ ہے۔ وہ حیرانی سے اسے اندر جاتے دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں ڈیڈی کے ملنے والے ہیں یا شیجی بھیا کے۔ جب وہ جی بھر کر باہر کھڑے کھڑے بور ہو گئی تو مزمل قدموں سے اندر چلی آئی اور لان میں کین کی کرسی پر بیٹھ کر آسمان پر چمکتے تاروں کو دیکھنے لگی۔ اف کب آئیں گی بیجی اور اپیا؟ اب وہ بری طرح جلا رہی تھی۔ اندر ڈرائنگ روم سے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں، گویا وہ صاحب شیجی بھیا کے ملنے والے تھے۔ ارے گڑیا تم ادھر بیٹھی ہو، میں تمہیں اندر تلاش کر رہا تھا۔ اسی ساتھ شیجی بھیا اس شاندار سے آدمی کے ہمراہ ڈرائنگ روم کے دروازے سے باہر آئے تھے۔ جی بس میں آ رہی تھی۔ وہ تیزی سے شال سنبھالتی سیدھی ہو گئی۔ یہ میری بہن جمع سالی ہیں شہ لالہ، تعلیم سے فارغ ہو کر اب مستقل طور پر کالونی آ گئی ہیں۔ ارادہ ہے کہ کچھ عرصہ بعد ٹیچنگ لائن جوائن کر لیں۔ شیجی بھیا اس کا تعارف کروا رہے تھے۔ شہ لالہ حیران رہ گئی تھی۔ وہ بہت کم شیجی بھیا کے دوستوں سے متعارف ہوتی تھی۔ ان کے ہاں اس کا رواج نہیں تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ صاحب کچھ زیادہ ہی کلوز ہیں گھر والوں سے۔ اور لالا، شاید تمہاری ان سے واقفیت ہو، یہ کالونی کی مشہور و معروف شخصیت ہے آغا ہارون احمد۔ اس کالونی کا تعمیراتی کام ان کے والد صاحب کی زیر نگرانی تکمیل پایا تھا۔ کالونی کا پرائیویٹ کالج، ہاسپٹل اور دستکاری اسکول بھی انہوں نے تعمیر کروائے ہیں۔ والد صاحب کی وفات کے بعد تمام انتظامات آغا ہارون نے سنبھال لیے ہیں۔ اس خوبصورت کالونی کو مزید بہتر اور پرکشش بنانے کے لیے یہ آج کل ایک جامع منصوبہ ترتیب دے رہے ہیں، جس کے تحت بہت مختصر سی مدت میں کالونی میں کلب، ریسٹ ہاؤس، پلے گراؤنڈ اور تفریحی پارک بنانے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ بلکہ تفریحی پارک تو تقریباً مکمل ہونے کو ہے۔ شہ لالہ نے گہری سانس لی۔ امبد تازہ ہوا تھا شیجی بھیا کیوں اس کے سامنے بچھے جا رہے تھے۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ آغا ہارون کی نظریں مسلسل اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں، اور اس احساس نے اس کی ناگواری اور بیزاری کو مزید دو چند کر دیا تھا۔ تاہم وہ مہر بے لب رہی۔ اگر مس شہ لالہ پسند کریں تو کالونی کے کالج میں انتظامی معاملات سنبھال سکتی ہیں۔ میڈم طلعت کالج کی پرنسپل ہیں۔ انہیں نظام چلانے کے لیے ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ذہین معاون کی ضرورت ہے، اور مجھے یقین ہے مس شہ لالہ کے تعاون سے ہم جلدی اس انٹر کالج کو ڈگری کالج میں تبدیل کر دیں گے۔ آغا کی تجویز پر شہ لالہ نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ اسی کی جانب متوجہ تھا۔ نظر ملنے سے ہولے سے اس کے لب متبسم ہوئے۔ اس کی نظروں میں اتنی چمک اور بھرپور تاثر تھا کہ شہ لالہ نے دوسرے ہی لمحے نظریں چکا لی۔ کیسے دیکھتا تھا جیسے کھا ہی تو جائے گا۔ وہ دل ہی دل میں تلملا رہی تھی۔ ہاں لالا، تجویز تو بہت شاندار ہے، کیا خیال ہے؟ شیجی بھیا نے پرجوش انداز میں پوچھا تھا۔ سوچوں گی، وہ دھیرے سے کہہ کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ لاؤنج میں آئی تو ٹیبل پر پڑے 2 گفٹ پیک دیکھ کر متحیر رہ گئی۔ فرام آغا ہارون احمد ٹو شہ لالہ۔ اس کی نظروں میں آسمان زمین گھومنے لگے تھے۔ مائی گاڈ، مجھے کس حساب میں تحفہ دیا؟ اس نے ڈھیلے ڈالے انداز میں گفٹ پیک کھولے۔ بیش قیمت جیولری سیٹ اور پرفیوم۔ اسے حیرانی کا دورہ پڑ گیا۔ ہیپی برتھ ڈے کا نفیس سا کارڈ الگ سے تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ انہیں کیسے علم ہوا میری سالگرہ کا؟ اور وہ الجھ رہی تھی، اسی دوران شیجی بھیا ادھر چلے آئے تھے۔ پچھلے سال جب تم چھٹیوں میں شہر سے کالونی آئی تھی تو تمہاری سالگرہ والے دن آغا تم سے پہلی بار ملے تھے۔ شاید اس وقت کی بات یاد رہ گئی ہو۔ شیجی بھیا نے نرمی سے وضاحت کی، اور شہ لالہ کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ پچھلے سال ویکینڈ پر وہ کالونی میں تھے۔ اتفاق سے چھٹی کا دن تھا، سبھی گھر میں موجود تھے۔ شام کو لان میں بیٹھے چائے کے لوازمات اور سالگرہ کے کیک کے ہمراہ سادہ سے انداز میں اس کی سالگرہ منا کر گفٹس دے رہے تھے۔ جب ملازم ڈیڈی کی اجازت پا کر آغا کو ادھر ہی لے آیا تھا۔ شہ لالہ سرسری سے سلام دعا کے بعد اندر چلی گئی تھی۔ اپیا بھی 2-4 باتوں کے بعد اس کے پیچھے آ گئی تھی۔ اچھا، تو معصوف نے اتنی پرانی بات یاد رکھی تھی؟ جب بھی تو اس کی صورت کچھ جانی پہچانی سی لگ رہی تھی، مگر مجھ میں ایسی کیا بات نظر آئی اسے جو میرا جنم دن اتنے دھیان سے ذہن میں محفوظ رکھا؟ اسے یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ وہ ایک عام سی سادہ سی لڑکی تھی، اسے تو نظر بھر کر اسے دیکھا تک نہیں تھا۔ شاید یہی بے نیازی آغا کو بھا گئی تھی۔ بات کچھ پلے نہیں پڑ رہی شیجی بھیا، اتنی معمولی سی بات آغا ہارون کو کیسے یاد رہ گئی؟ میرا مطلب ہے ہمارا تو ان سے کوئی براہ راست تعلق بھی نہیں ہے۔ ہاں، حیرانی تو مجھے بھی ہے، شیجی بھیا پرخیال انداز میں بولے۔ وہ میرا دوست بھی ہے، مگر بڑا موڈی، من موچی اور متلون مزاج ہے۔ کالونی میں اس کا بہت روب اور دبدبہ ہے۔ ظاہر ہے اتنی اونچی حیثیت ہے، ڈیڈی بھی اس کی خوب آؤبکت کرتے ہیں۔ کالونی والے اس سے حد درجہ خائف رہتے ہیں، اس کی خوشنودی کے لیے کوشاں رہتے ہیں۔ وہ بہت کم کسی کو لفٹ کرواتا ہے، بس اپنی ہی دنیا میں رہتا ہے۔ آپ یہ گفٹ واپس کر دیتے،
بھائی جان نہ پہچان، بڑی خالہ سلام، آپ کے دوست ضرور ہوں گے مگر میرے لیے تو قطعی اجنبی ہیں، وہ ناگواری سے کہہ رہی تھی۔ اتنی ہمت کہاں سے لاتا، وہ سخت برا مانتا۔ وہ خفیف سے ہو گئے۔ سچ تو یہ ہے کہ اس کی شخصیت سے اتنا جلال اور تمکنت ٹپکتی ہے کہ بندہ اس کے مزاج کے خلاف بات کہنے کے لیے 100 بار سوچتا ہے۔ امیر ہوں گے تو اپنے گھر میں ہوں گے، ہم پر کاہے کا روب جماتے ہیں؟ شہ لالہ نے ناک سکیڑتے ہوئے سر جھٹکا تھا۔ آہو گل تو ٹھیک ہے پئی، امیر ہوئے گا اپنے گھر۔ دیکھو لالا، بیکار کی ضد چھوڑو اور میرے ساتھ چلو۔ اپیا اصرار کرتے کرتے عاجز آ گئی تھی مگر وہ مان کے نہیں دے رہی تھی۔ یقین کیجیے میرا رتی برابر دل نہیں چاہ رہا ہے دعوت میں جانے کو، پلیز اپیا، وہ لجاجت سے بولی۔ اس نے خاص طور پر بیجی سے تمہارے لیے کہلوایا تھا۔ دیکھو اتنے بڑے پیمانے پر آگا پیلس میں تقریب منعقد کی گئی ہے، کالونی کے لوگ تو منتظر رہتے ہیں ایسے بلاووں کے۔ آگا ایک بار بلائے تو 100 بار سر کے بل چل کر جاتے ہیں، بڑا فخر محسوس کرتے ہیں اس قسم کی شاہانہ دعوتوں میں شریک ہو کر۔ اور ایک تم ہو کے اپیا برا سا منہ بناتے ہوئے بولیں تھی۔ مجھے معاف رکھیے ایسی دعوتوں سے، اس کی بیچاری بدستور قائم تھی۔ خام خواہ کی بوریت، اس نے ناک سکیڑی۔ ایک تو تم ہر شے سے بہت جلدی بور ہو جاتی ہو۔ اپیا ضد چونے لگی تھی۔ میں چاہ رہی تھی تھوڑی سی آؤٹنگ ہو جائے گی، پھر کالونی کے دیگر معززین سے ملاقات بھی ہو جاتی، دل بہل جاتا تمہارا۔ بھائی سیدھی سی بات ہے، مجھے وہ بندہ ہی اچھا نہیں لگتا، عجیب پراسرار سی شخصیت ہے اس کی، پھر اس کی گیدرنگ سے مجھے کیا واسطہ؟ وہ قطعیت سے بولی اور اپیا کو ہار ماننا پڑی تھی۔ شام کو شجی بھیا، اپیا اور ڈیڈی دعوت پر چلے گئے۔ بیجی اس کے خیال سے گھر پر رک گئی تھی۔ وہ ٹائم پاس کرنے کے لیے لاؤنج میں ٹی وی کے آگے جم گئی۔ صوفے پر نیم دراز ہو کر پروگرام دیکھتے دیکھتے یوں ہی ذرا دیر کو اونگ آ گئی تھی۔ موبائل فون کی تیز بیل پر وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی۔ وال کلاک پر نظر گئی تو حیران رہ گئی، وہ گزشتہ 1.5 گھنٹے سے محو خواب تھی۔ کمال ہے، پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ چپل گھسیٹتی لابی میں رکھے فون کی طرف بڑھی تھی۔ کھڑکی کے سمٹے ہوئے پردوں سے باہر گہری ہوتی شام کے عکس واضح نظر آ رہے تھے۔ ہیلو، اس نے شکستہ سے انداز میں ریسیور اٹھایا تھا۔ یہ ستم نہیں تو کیا ہے کہ جس کے اعزاز میں محفل سجائی جائے وہی منظر سے غائب ہو۔ آپ نے بہت ضبط آزمایا ہے ہمارا۔ بھاری مردانہ لہجے کا شوقی پن اور استحقاق برا انداز انگشتے بدنا کر گیا۔ وہ جیسے پتھر کی ہو گئی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ آغا اس کی غیر حاضری کا اس درجہ نوٹس لے گا۔ میری طبیعت کچھ ناساز تھی، اس لیے وہ دل سے امڑتی غصے کی لہر دبا کر رسمی سے معذرت خواہانہ انداز میں بولی۔ اسے کہتے ہیں کسی کی جان گئی، آپ کی ادا ٹھہری۔ بہرحال اگر آپ بروقت مطلع کر دیتے تو میں یہ دعوت کینسل کرا دیتا۔ اس صورت میں اس کے انعقاد کا کچھ جواز ہی نہیں بنتا تھا۔ شہلالہ خاک بھی نہ سمجھ سکی۔ آغا کے لہجے میں اتنا حتمی پن اور قطعیت تھی کہ وہ جوابی کارروائی کے طور پر انداز میں سختی پیدا کرنے میں کامیاب نہیں ہو پائی تھی۔ اس میں میرا کیا دوش ہے، یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے۔ وہ بمشکل تمام اپنا غصہ ضبط کر رہی تھی۔ مگر واضح رہے آپ میری ذاتیات میں دخل ہو چکی ہیں، آج سے نہیں سال بھر پہلے سے۔ آپ کو جان لینا چاہیے۔ آغا کے لہجے میں حد درجے رعونت اور نروٹھا پن تھا۔ وہ جیسے سکتے میں آ گئی۔ یکلخت اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا، مٹھیاں بچھ گئی تھیں، دوران خون تیز ہوتا محسوس ہونے لگا تھا۔ آپ کس انداز میں مجھ سے بات کر رہے ہیں؟ شہلالہ کا لہجہ واضح طور پر سخت تھا۔ میں آپ کی رایا نہیں ہوں، برائے کرم آپ اپنی حد میں رہیں، وہ بنا کر بولی تھی۔ اچھی بات ہے، اب میں آپ کو بتاؤں گا میری اور آپ کی حدود کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ریسیور رکھ دیا گیا۔ ایک ثانیے کو شہلالہ بت بنی کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ وہ ہکا بکا ریسیور ہاتھ میں لیے گھور رہی تھی۔ دھمکی! واہ، کیا سمجھتے ہیں معصوف خود کو؟ وہ غصے سے کھولنے لگی۔ شرم تو نہیں آتی پرائی لڑکیوں کو تاکتے ہوئے؟ اتنی عمر کو پہنچ گئے، شادی شدہ بھی ہو گئے مگر نظر میں حجاب نہیں بھرا؟ وہ دانت پیس کر بولی تھی۔ اپیا بتا رہی تھی بہت عرصہ قبل اپنے خاندان کی لڑکی سے شادی ہوئی تھی۔ اس لڑکی کی عمر نے وفا نہیں کی اور شادی کے 2 سال بعد وہ اللہ کو پیاری ہو گئی تھی۔ اس کے بعد آغا لندن چلا گیا پڑھائی کی غرض سے۔ وہاں جا کے جانے کیا چاند چڑھائے ہوں گے، کسی کو کیا خبر؟ وہ سخت منتفر ہو رہی تھی۔ میڈم طلعت سے مل کر اسے خاصی مسرت ہوئی۔ بڑی کرینے کی خاتون تھی، اس کے ہمراہ ایڈجسٹ ہونے میں اسے چندہ دشواری نہ ہوئی تھی۔ اب کسی حد تک کالونی میں اس کا دل لگنے لگا تھا۔ اس روز اپیا کے لاڈلے بیٹے ارسل کو بخار تھا۔ اپیا خود بھی بیمار تھی۔ اتفاق سے ڈیڈی اور شجی بھیا دونوں گھر پر نہیں تھے۔ ارسل کو ہاسپٹل لے جانے کا مسئلہ تھا۔ اپیا میں کالج سے چھٹی کر کے ارسل کو ہاسپٹل لے جا کر دکھا دیتی ہوں، تم سے سنبھل جائے گا؟ اپیا نکاہت سے بولی۔ بہت شرارتی ہے، گھر میں گاڑی بھی نہیں ہے، پیدل اسے اٹھا کر کیسے جاؤ گی؟ وہ پریشانی سے کہہ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں، 5 منٹ کی تو واک ہے۔ اس نے احتیاط سے گل گوتنے سے 2.5 سالہ ارسل کو بازو میں لے لیا، جس کے رخسار بخار کی حدت سے سرخ ہو رہے تھے۔ گھر سے سیدھی سڑک ہاسپٹل کی طرف جاتی تھی۔ سڑک کے ارد گرد سفیدے اور پاپلر کے درخت ہوا سے لہرا رہے تھے۔ صبح 11 بجے کا وقت تھا۔
चंदा रोना नहीं शाबाश। वो तेज़ तेज़ चलती हुई अरसल को थपक भी रही थी। हॉस्पिटल पहुंचकर वो सीधी ओपीडी की तरफ बढ़ी थी। खुशकिस्मती से रश ना होने के बराबर था। काउंटर पर स्लैब बनवाने के बाद वो डॉक्टर के कमरे के बाहर बैठे अटेंडेंट की तरफ मुतवज्जो हुई। डॉक्टर साहब फारिग है क्या? वो जी राउट पर हैं जी। अटेंडेंट ने सर से खिसकती हुई टोपी जमाते हुए मुस्तैदी से जवाब दिया था। राउंड पर? उसे ताजुब हुआ। मगर 9 से 12 तो ओपीडी का टाइम होता है, राउंड 12 बजे के बाद शुरू होता है। वो झंझलाई हुई सी लग रही थी। बात यह है जी कि आगा साहिब हॉस्पिटल के दौरे पर आए हैं। तमाम डॉक्टर साहिबान और स्टाफ उनके साथ हैं। वो मुआयना कर रहे हैं यहाँ के इंतजामात का। उफ, वो सख्त बेजारी से इधर उधर देखने लगी। इसी स्ना में पूरा वफद इधर आता दिखाई दिया। लो जी, डॉक्टर साहिब आ गए और आगा साहिब भी। अटेंडेंट मुस्तैदी से खड़ा होकर मुदबाना नज़रों से उस तरफ देखने लगा था। बाहर के दरवाजे की सिमत बढ़ती हुए आगे के कदम उसे देखकर खुद ब खुद सुस्त पड़ गए थे। डॉक्टर इन हमाक से उसके मशवरे और तजावीज़ सुन रहे थे। खैरियत है? आगा को तशवीश लाहिक हुई। कोई खैरियत से हॉस्पिटल कब आता है? वो जल्लाहट छुपा कर सपाट लहजे में गोया हुई। तभी आगा उसकी गोद में नीम खबीदा गोपलू से बच्चे की तरफ देखने लगा, जिसे वो उसके घर में 2-4 बार देख चुका था। डॉक्टर साहब, आपको फरागत हो तो बच्चे को देख ले, इसे रात से बुखार है। वो कदर जताने वाले अंदाज में ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर की तरफ देखने लगी थी। आगा हारून ने गहरी निगाह उस पर डाली थी। धानी कपड़ों में उखड़े उखड़े अंदाज और बिगड़े हुए तेवर लिए वो पेशानी पर बल डाले बेजार से खड़ी थी। जाने क्या बात थी उसके बेमुरवत और रूखे फीके रवैयों के बावजूद उसकी तरफ दिल खिंचता था। कोई बात थी जो इस आम सी आदम बेजार लड़की को ख़ास बना गई थी। गो आगा ऐसे रवैयों का आदी नहीं था। वो मुकाबिल की ऊंची आवाज़ बर्दाश्त नहीं करता था। उसका आना परस्त और हाकमाना मिजाज किसी दूसरे की मनमानी और बदमिजाजी हरगिज़ गवारा नहीं कर पाता था। मगर इस खुरदरी और जारहाना मिजाज वाली लड़की के सामने वो खुद को बेबस महसूस करता था। डॉक्टर आगा से रुखसत चाहते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। साथ ही शहलाला को भी अंदर आने का इशारा किया। एक्सक्यूज़ मी। उसके साइड से होकर छपाक से डॉक्टर के कमरे में चली गई। अच्छी तरह चेकअप करवाने के बाद दवाइयों की पर्ची लेकर वो हॉस्पिटल के मेडिकल स्टोर में घुस गई थी। दवाइयों के लिफाफे और अरसल को संभालती हुई जब हॉस्पिटल के हाथे से बाहर आई तो वो चंका रह गई थी। गेट के पास पिजारों से टेक लगाए आगा हारून मुहब्बत से सिगरेट पी रहा था। गौलबन उसी का मुंतज़िर था। आओ मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ, वो दोस्ताना अंदाज में उसके करीब आकर बोला। उसकी इस तरजा बेतकल्लुफ़ी शहलाला को बहुत खली। शुक्रिया, मैं चली जाऊँगी, उसने बदले हासी से कहकर कदम बढ़ाए। वो तेज़ी से सामने आ गया। तुम इस कदर खुदसर और बदतमीज़ क्यों हो? उसे घूरने लगा। उसके कड़े तेवर देखकर वो एक लम्हे को ख़ाइफ सी हो गई। चलो आओ बैठो, वो जलाल में आकर हुक्मिया बोला। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुकी हूँ आगा साहिब कि मैं आपकी राया नहीं हूँ, मैं अपनी मर्ज़ी की मालिक हूँ। उसकी आंखों में देखते हुए चबा चबा कर बोली। वह मुश्किल तमाम ज़ब्त कर रहा था। तो फिर तुम भी एक बात कान खोल कर सुन लो। वो उसके हटीले अंदाज पर गज़बनाक चेहरा लिए उसके मुकाबिल आकर एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोला था। एक दिन मैं तुम्हें अपनी मर्ज़ी पर चिल्लाकर दिखाऊंगा। उसकी आंखों से चिंगारियां बरस रही थीं। वह दिन मरकर भी नहीं आएगा। शहलाला सुख चेहरा लिए मुट्ठियां बींचकर इश्तियाल के आलम में गोया हुई और गाड़ी का दरवाज़ा एक धमाके से बंद हुआ था। और फिर जैसे घर में एक बंचाल सा आ गया। आगा हारून ने अपना प्रपोजल शहलाला के लिए भेजा था। उसने तो ज़मीन आसमान एक कर डाला, किसी सूरत भी आमादा होने को तैयार न थी। शिजी भैया की दिली ख्वाहिश थी। अपिया तकरीबन नीम रजामंद थी और डैडी भी इस प्रपोजल पर संजीदगी से गौर कर रहे थे। रह गई बेची तो बेचारी न 3 में थी न 13 में। सारी ज़िंदगी दूसरों के फ़ैसले पर सियाद किया था। उनकी अपनी कोई मर्जी नहीं थी। मुझे किसी कीमत पर यह रिश्ता मंजूर नहीं है। वो पैर पटक रही थी। अपिया जज्बत से होकर उसे देख रही थी। भैया आखिर कोई माकूल वजह भी तो हो इनकार की। उसके इनकार को उसकी नादानी पर महमूल कर रही थी। इस तरह के नवाब टाइप लोग बड़े अयाश और मगरूर हुआ करते हैं, सिर्फ अपनी मैं को अहमियत देने वाले। और मेरा ऐसे लोगों के साथ गुजारा नहीं हो सकता। उसने साफ कह दिया। आगा हारून ऐसे नहीं है, बस ज़रा कमगो हैं और लिए दिए रहते हैं। तुम्हें बहुत खुश रखेंगे। इतनी चाह से रिश्ता मांगा है। कितने ही घराने उम्मीदवार थे अपनी बेटियों के लिए, मगर आगा ने शादी के लिए पेशिफत नहीं की। तुमने उनका कुफर तोड़ा खुदा खुदा करके। इसी बात से तो मुझे साजिश की बू आती है, शहलाला ने ज़ोर देकर कहा था। आखिर ऐसे क्या बात देख ली उन्होंने मुझ में? कॉलोनी में कितनी हसीन व ज़हीन और सलीकामंद लड़कियां मौजूद हैं। मैं तो उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं हूँ। इतनी आम सी लड़की हूँ, कोई हीरे मोती नहीं जड़े। बात सारी ये है कि आगा साहिब इंतकामी कार्रवाई के तौर पर यह कदम उठा रहे हैं। वो आदी हैं राया को अपने सामने सर झुका देखने का। मैंने उनकी हाकमियत नहीं बांधी तो उन्होंने ये तरीका सोच लिया मेरी तजलील व तहकीर करने का। वो अपने मौक़िफ़ पर मजबूती से कायम थी। लहजे में बला का तंज और जहरीलापन था। तुम गलत सोच रही हो। वो तो बहुत पहले जब तुमसे मिले थे तब से मुतासिर थे। और यही तो सवाल है अपिया कि क्यों मुतासिर हुए? मुझ में तो ऐसी कोई बात नहीं है। अपिया झल्ला सी गई थी।
भाई उन्हें नज़र आ गई होगी कोई ऐसी बात। बाज़ औक़ात किसी को पसंद करने के लिए कोई ख़ास वजह नहीं होती, बस यूँ ही कोई शख्स मन को भा जाता है। जिस तरह किसी को पसंद करने का कोई रीज़न नहीं होता, इसी तरह बाज़ औक़ात यूँ ही कोई शख्स बिला वजह हमें बुरा लगने लगता है। कोई वाज़िह सबब ना होने के बावजूद हम उसको पसंदीदगी का मुकाम देने से कासिर रहते हैं। मेरे मामले में आप यही समझ लीजिए, वो इत्मीनान से बोली। मुझे वो साहिब पसंद नहीं है। भाई मुझे तो सीधे साधे आम से अपने जैसे साफ को लोग अच्छे लगते हैं। वो कंधे उचकाकर मज़ीद गोया हुई। या खुदा, अपिया ने सर थाम लिया था। तुम तो सचमुच टेढ़ी खीर हो। खबर भी है तुम्हारे भैया और डैडी इस रिश्ते के लिए कितने हमायती हैं। अपिया बिगड़ कर उसे देखने लगी थी। भला बताइए तो, अपने आबाओ अजदाद के ख़ानदानी नाम और दौलत के अलावा मसूफ़ के पास और कौन सी खूबी है? वो इससे साहिया बोली थी। हाँ, एक और पॉइंट मसूफ़ के हक़ में जाता है कि शक्ल सूरत के अच्छे हैं। इसके अलावा मज़ीद कोई चांद तारा उनकी शख्सियत पर टिका दिखाई नहीं देता। माफ़ कीजिएगा अपिया, इस दर्जा मगरूर और ख़ुदपरस्त शख्स से अपनी किस्मत फोड़ने का मेरा कोई इरादा नहीं है। आप भैया और डैडी से कह दीजिएगा, वो अटल लहजे में बोली थी। शिजी भैया उसके इनकार पर बहुत परेशान दिखाई दे रहे थे। वो आगा कंस्ट्रक्शन कंपनी में एक अहम ओहदे पर फाइज थे। इस हिसाब से आगा हारून उनका बॉस भी था। फिर कॉलोनी में आगा की अपनी एक मुस्तहिकम और इनफरादी हैसियत थी जिसे चैलेंज नहीं किया जा सकता था। उनके हिसाब से आगा के रिश्ते में कोई ऐसा ऐब भी नहीं था। देखा जाता तो शहलाला के लिए बेहतरीन प्रपोज़ल था। खुदा जाने इन्होंने कितनी शादियाँ कर रखी होंगी शिजी भैया। एक तो वो है जो हम सब के इल्म में है, लंदन में 5 बरस उनका क़याम रहा है। वहाँ 2-3 तो ज़रूर ही कर रखी होंगी। जब दौलत घर की लौंडी और एख्तियार भी हो तो कौन काफिर पारसाई का दामन थामे रहेगा। भाई मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, कहाँ जाऊँ, क्या करूँ। 2 टोक इनकार मुझसे किसी तौर मुमकिन नहीं है। डैडी भी अपना पहलू बचा गए हैं। उन्होंने फ़ैसले की स्लेब मेरे कंधों पर रख दी है। शिजी भैया सख्त टेंशन में थे। देखो तुम एक बार फिर सोच लो, वो इल्तिजाइया नज़रों से उसे देखते हुए बोले थे। 1000 बार भी सोचूं तो यही नतीजा निकलेगा शिजी भैया। उसने ठंडी सांस लेते हुए नफ़ी में सर हिलाया। यकीन कीजिए मेरा दिल नहीं मानता इस प्रपोज़ल के अलावा। आप जहाँ चाहें, जिस शख्स के साथ चाहें रिश्ता जोड़ दें। मैं एक लफ्ज़ नहीं कहूँगी, मगर यहाँ नहीं। वो इस सरजा लजाजत से गोया हुई कि शिजी भैया को हथियार डालने पड़े। उन्होंने गोलमोल से नरम अंदाज से बिलाखिर शहलाला का मुँह कफ आगा तक पहुँचा दिया। आगा सुनकर कितनी ही देर सोच में डूबा रहा। शिजी भैया धड़कते दिल से आगा के तासुरात जानने की कोशिश कर रहे थे, कहीं वो नाराज़ तो नहीं हो गया। उनका दिल धक धक कर रहा था। अगर तुम्हें इतराज़ ना हो तो मैं बराह रास्त शहलाला से बात कर लूँ। बिलाखिर वो सर उठाकर उनकी तरफ देख कर बोला। मुझे बिल्कुल भी एतराज़ नहीं, आप शौक़ से बात कर लें। वो जल्दी से बोले। अगर वो कायल हो जाए तो हम एक लम्हे की भी ताख़ीर किए बगैर आपको हाँ कर देंगे। घर आकर उन्होंने शहलाला को बुलाकर आगा की आमद की वजह बताई। क्या मुसीबत है, कंबल ही हो गए हैं मासूफ़। वो अंदर ही अंदर बुरी तरह झल्ला रही थी। ताहम शिजी भैया के सामने महर बेलब रही, मारे बांधे सर हिला दिया था। कायल तो उनके फरिश्ते भी नहीं कर सकते मुझे, उसे सुलग कर सोचा था। उस शाम आगा को चाय पर मद्दू किया गया था। डैडी इन दिनों अपने ऑफिशियल टूर पर कराची गए हुए थे। अपिया शिजी भैया के साथ ड्राइंग रूम में मेज़बान के तौर पर आगा के सामने मौजूद थी। कुछ देर बाद वो उसके कमरे में आ गई। जाओ तुम, अब तुम्हारे भैया बुला रहे हैं। और देखो कोई बदतमीज़ी मत करना, ख्याल रहे वो यहाँ की ताकतवर समाजी शख्सियत होने के साथ साथ तुम्हारे भैया के बॉस भी हैं। मालूम है मुझे। वो बुरे बुरे मुंह बनाती उठ बैठी थी। कपड़े तो बदल लो, परसों के पहने हुए हैं। इसे सरझाड़ मुंह फाड़ जाता देखकर अपिया ने टोका था। चलेगा सब, वो बेपरवाही से कहकर बाहर निकल गई थी। चूँकि वो ज़हनी तौर पर तैयार थी, इसीलिए आगा के रूबरू जाते हुए खाइफ ना थी। बहादुरी से डटकर बैठ गई। शिजी भैया किसी हीले बहाने से दरमियान से खिसकना चाह रहे थे। उसी में शहलाला ने पहल करते हुए उसकी तरफ देख कर नडर अंदाज में पूछा था। आगा साहिब, एक बात ईमानदारी से बताइएगा, आपने तो कुल कितनी शादियाँ की हैं? उसके अनोखे सवाल पर शिजी भैया हक्का बक्का रह गए थे। उसके बदलिहाज तेवर अलग उन्हें गड़बड़ाई दे रहे थे। उन्होंने दहल कर आगा की तरफ देखा। उसकी पेशानी पर सिलवटें नमूदार हो गई थी। मोटी मोटी चमकदार आंखों में गज़ब की सुर्खियां हलकोरे लेने लगी थीं। ताहम जब वो बोला तो लहजा हद दर्जे पुरसकून था। एक 18 बरस की उम्र में बाबा जान ने ख़ानदान की लड़की ज़ैनब से की थी। फिर उसकी वफ़ात के बाद इंग्लैंड में क़याम के दौरान अंग्रेज़ लड़की जो ज़िफ़ाइन से थी, मगर ये ताल्लुक़ चल नहीं सका। शादी के 6 माह बाद ही रजामंदी से तलाक हो गई। ये इंकशाफ शहलाला के लिए तो तहय्युर का बायस था ही। खुद शिजी भैया भी दक से रह गए थे। उनके तो गुमान में भी नहीं था कि आगा 2 शादियाँ कर चुका है। बड़ाई कोई चौवाला हूँ तीजी पीछे पे आ होया।
تو گویا اب مجھ سے شادی رچانے کا ارادہ ہے۔ اس کی حد درجہ بدلحاظی پر آغا بری طرح پیچو تھاپ کھا رہا تھا۔ شجی بھیا بھی برہمی سے شہلالہ کو دیکھ رہے تھے۔ اس سے تو بہتر تھا وہ سامنے ہی نہ آتی، خواہ بات بڑھا کر آغا کے غصے کو آواز دے رہی تھی۔ ہاں، آغا نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اٹل انداز میں کہا، اس کے جارحانہ تیوروں کی تاب نہ لاتے ہوئے نگاہ چرا گئی تھی۔ آپ نے یہ کیسے سوچ لیا کہ میں سر جھکا کر آپ کے حرم میں چلی آؤں گی؟ اس نے بدلحاظی کی انتہا کر دی۔ اب کہ آغا کا پارا ضبط پارا ہو گیا تھا، وہ سرخ چہرہ لیے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ دس از ٹو مچ، وہ آگ بگولا ہو کر بیرونی دروازے کی طرف لپکا تھا۔ شجی بھیا، آغا کرتے رہ گئے تھے، یہ تم نے کیا کیا؟ انہیں ناراض کر دیا؟ شجی بھیا کے لہجے میں ہراس غالب آ گیا تھا۔ جاؤ انہیں روکو نادان لڑکی، اس درجہ اپروچ فل بندے کو للکارنا سراسر بیوقوفی ہے، ہم کل کو کسی مصیبت میں بھی گر سکتے ہیں، جاؤ انہیں روکو۔ شجی بھیا کے سراسمہ تیور شہلالہ کو کنفیوز کر گئے، وہ اپنی ضد بھول کر باہر کی طرف لپکی۔ بات سنیے، وہ گیٹ سے نکلنے کو تھا جب شہلالہ تقریباً بھاگتی اس کے سامنے آ گئی تھی۔ آغا کو لامحالہ رکنا پڑا، اس نے غصے سے سرخ ہوتی آنکھوں سے شہلالہ کی جانب دیکھا۔ اندر چلیے پلیز، میرے راستے سے ہٹ جائیے محترمہ، اتنی تواضع کافی ہے، وہ نہایت تلخی سے گویا ہوا تھا۔ اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگی ہے تو مجھے اس پر افسوس ہے، اسے ٹھنڈا کرنے کی غرض سے بعجلت بولی تھی۔ اس کے اس درجہ شیریں انداز لمحے بھر میں آغا کو موم بنا گئے تھے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہی لڑکی ہے جو کچھ دیر پہلے اپنے تحقیر میں اس استثنائیہ انداز سے اس کو آتش فشاں بنا گئی تھی۔ وہ آزمائش بن کر میرے سامنے نہ کھڑی ہوا کرو، میں ضبط کھونے لگتا ہوں۔ نرمی سے اس کا گداز بازو تھام کر ایک طرف کرتے ہوئے وہ خبیثہ سے لہجے میں گویا ہوا۔ اس کی نظروں کی تپش اور لمس کی حدت شہلالہ کے رخساروں پر خون چھلکا گئی۔ وہ فطری حجاب کے حصار میں آ گئی، پلکیں چپ گئی تھیں اور ساری تراداری لمحے میں ہی ہوا ہو گئی تھی۔ پھر وہ سر جھٹک کر تیزی سے اس کی گرفت سے نکل کر ایک طرف ہو گئی۔ آغا گمسم سا بے خود کھڑا اس کو نگاہ کے ذریعے دل میں اتار رہا تھا۔ میں پھر آؤں گا میری زندگی، اس کے سامنے ہولے سے جھک کر مخمور لہجے میں بولا، تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنا بنانے کے لیے۔ شہلالہ بری طرح چونک کر اس کو گورنے لگی۔ حیا کا تلسم اور لمس کی میٹھی میٹھی دہکتی ہوئی مدہوشی پل بھر میں رفو چکر ہو گئی تھی۔ آپ کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی، وہ بننا ہی تو گئی تھی، یہ تو وقت بتائے گا۔ آغا کا انداز بہت چیلنجنگ تھا، وہ بل کھا کر رہ گئی تھی۔ ہونے کو کون ٹال سکتا ہے؟ ڈیڈی بلے چنگے کراچی گئے تھے، واپسی پر روڈ ایکسیڈنٹ میں شدید زخمی ہو گئے اور پھر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے بالآخر چل بسے۔ گھر میں جیسے کو حرام سمجھ گیا تھا۔ کتنی ہی مدت تک اس حادثے پر دل کو صبر نہیں آیا، مگر وقت ہر زخم کا مرہم ہوتا ہے۔ اب شجی بھیا اور بیجی کو اس کی شادی کی زیادہ فکر رہنے لگی تھی۔ انہی دنوں ایک نیا مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا۔ آغا کنسٹرکشن کمپنی کی نئی برانچ لاہور میں کھولی گئی تھی۔ اس کا انتظام سنبھالنے کے لیے شجی بھیا کو اس برانچ کا ہیڈ بنا کر لاہور ٹرانسفر ہونے کے آرڈر آ گئے۔ ظاہر ہے ارسل اور اپیا بھی شجی بھیا کے ہمراہ لاہور جا رہے تھے، کیونکہ ٹرانسفر مستقل بنیادوں پر کیا جا رہا تھا۔ ایسے میں شہلالہ کی رہائش کا مسئلہ تھا۔ لاہور جانے پر وہ آمادہ نہیں تھی اور یہاں کالونی میں اسے اکیلے چھوڑنا شجی بھیا کے لیے ممکن نہیں تھا۔ بے شک بیجی اس کے ہمراہ موجود تھیں، مگر وہ خود بھی اب بیمار رہنے لگی تھیں، اس کی دیکھ بھال کیا کرتی؟ ایسے میں اپیا نے دبے لفظوں میں پھر سے آغا کے پرپوزل کا ذکر چھیڑ دیا۔ شجی بھیا بھی یہی چاہ رہے تھے۔ کمال ہے اپیا، کیا میں اس درجہ بوجھ ہو گئی ہوں آپ پر کہ ایک عیاش طبی مغرور رئیس کے پلے باندھ رہی ہیں اس کے حرم کی زینت بنانے کے لیے؟ وہ چیخ پڑی تھی، آنکھوں میں پانی اترنے لگا تھا۔ اپیا تڑپ گئی تھی، اٹھ کر اس کو گلے سے لگا کر پیار کرنے لگیں۔ ہم تمہارا برا ہرگز نہیں چاہ رہے میری جان، تمہارے مزاج اور عادت کو سامنے رکھ کر آغا کے پرپوزل پر غور کیا ہے۔ بے شک تمہارا اعتراض بجائے کہ وہ پہلے سے 2 بار شادی کر چکا ہے، مگر جان وہ باتیں اب قصے پر درینہ بن چکی ہیں۔ ایک مر گئی، دوسری چھوڑ گئی، قصہ ختم۔ وہ تمہیں اپنے دل کی رضا سے گھر میں بسائے گا تو ظاہر ہے ہر طرح کے نخرے بھی اٹھائے گا، تم جو چاہو گی ناز سے منوا لو گی۔ ایسے سنجیدہ مزاج اور روٹ سے بندے جب محبت کرنے پر آتے ہیں تو انتہا کر دیتے ہیں۔ وہ تمہیں ہر طرح سے خوش رکھے گا۔ اسی پہلو کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس کی سابقہ شادیوں کی قباحت کو صرف نظر کیا ہے۔ تم بھی سب باہمی دل سے جھٹک دو، اپیا اسے پیار سے سمجھا رہی تھی۔ اپیا وہ بہت فریبی اور منتقم ہے، محض آپ کو دکھانے کو پیار محبت جتلا رہا ہے، دیکھ لیجئے گا یہ باندھی بنا کر رکھے گا مجھے، وہ محض مجھے فتح کرنا چاہ رہا ہے۔ اسے بات چین نہیں لینے دے رہی کہ اس قدر معمولی اور عام سی شکل و صورت والی لڑکی اس کی شاندار شخصیت و حیثیت کو نظر انداز کر رہی ہے۔ پلیز اب سمجھیے تو، وہ التجا کر رہی تھی۔ تم بھی کچھ سمجھنے کی کوشش کرو۔ اب کہ ابیا بولی تو ان کے لہجے میں بلا کی سنجیدگی تھی۔ ہم اس وقت آغا کی مخالفت مول لینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ اگر ڈیڈی زندہ ہوتے تو اور بات تھی، مگر موجودہ صورتحال میں آغا کے خلاف سٹینڈ لینا سراسر گھاٹے کا سودا ہے۔
شجی ایک طرح سے ان کے ملازم ہیں، ان کی ترقی کے پیچھے آغا کا ہاتھ ہے، پھر کالونی میں آغا ایک بااختیار شخصیت ہے، آغا نے ہاتھ کھینچ لیا تو ہمارا اس کالونی میں قیام خوشگوار نہ رہے گا۔ تو اس کا مطلب ہے آغا مجھے خرید رہا ہے، اپنا اختیار جتا کر، بے بس کر کے شکار کر رہا ہے۔ وہ چیخ گئی تھی، یہ انکشاف حد درجہ جان لیوا تھا، اس کا چہرہ دھواں دھواں ہو گیا۔ خود غرض، جاہ پسند، دیکھوں گے مسٹر تم مجھے کس طرح حاصل کرتے ہو۔ اگر قدرت نے تمہیں مجھ پر اختیار سونپ دیا تو بھی میرے دل تک رسائی نہیں پا سکو گے۔ وہ اندر سے بڑک رہی تھی۔ اب بتاؤ تمہارا کیا فیصلہ ہے؟ بس آخری بات بتاؤ تاکہ اس روز روز کی ٹینشن سے جان چھوٹے، اپیا تھکی ہوئی آواز میں پوچھ رہی تھی۔ اب انکار کا کیا جواز رہ جاتا ہے اپیا؟ وہ زہر خند ہوئی تھی۔ کسی کو بے دستوں پا کر کے اس سے رضا پوچھی جائے تو وہ کیا کرے گا سوائے خود کو حالات کے دائرے پر چھوڑنے کے؟ اتنے شدید دباؤ کے بعد کہاں گنجائش نکلتی ہے؟ مصروف میری قیمت لگا رہے ہیں، کر لیں اپنا انتقام پورے۔ جائیں کہہ دیں لے آئیں قاضی اور گواہ۔ وہ آنسو چھپانے کو چھپاک سے باہر نکل گئی تھی۔ اپیا سوچتی ہوئی نظروں سے اسے جاتے دیکھتے ہوئے نڈھال سے انداز میں آغا پیلس کا نمبر ملانے لگی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ خود ہی سنبھل جائے گی اور یقیناً ہمارے فیصلے کو سراہے گی، وہ خود کو تسلی دے رہی تھی۔ کیا مصیبت ہے بھئی، یہ احتجاجی مظاہرہ کب تک جاری رہے گا؟ شادی کی تیسری رات بھی جب وہ آغا کے بیڈ روم کا اندرونی دروازہ کھول کر برابر والے کمرے میں سونے کی غرض سے قدم بڑھانے لگی تو وہ ضد ہو کر بول پڑا تھا۔ شہلالہ نے کٹیلی نگاہ اس پر ڈالی۔ مجھ پر اپنی اجارہ داری قائم کرنا تھی سو کر لی، اب آپ کو اس سے کیا غرض کہ میں کہاں جا کر سوتی ہوں؟ اس کی بات پر آغا معنی خیز نظریں اس پر جما کر آہستگی سے مسکراتا ہوا اس کے سامنے آ گیا۔ کہاں قائم کرنے دیا اجارہ داری؟ ساری حسرتیں دل کے تہخانے میں بند پڑی ہیں، تمنائیں بےتاب اور آرزوئیں بے قرار ہیں تمہارے وجود پر تسلط جمانے کو، مگر اس نے دنستاً فکرہ ادھورا چھوڑ دیا تھا اور ہولے سے اس کے ماتھے پر جھولتی لٹ کو کھینچا تھا۔ اس کے سرگوشی کرتے لہجے کے خمار اور معونیت پر پوری جان سے کانپ گئی تھی، اس کی جسارت پر آگ بگولا ہونے لگی تھی۔ زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سختی سے کہہ کر لٹ چھڑوانے لگی تھی۔ میں اس وقت اس سے بھی زیادہ فری ہونے کی ضرورت محسوس کر رہا ہوں، برجستگی سے گویا ہوا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کا بازو تھام لیا۔ شہلالہ کو جیسے کرنٹ سا لگا تھا، اس کی قربت اسے حواس باختہ کرنے لگی تھی، وہ بے دم ہونے لگی تھی۔ ہاتھ ہٹائیے، وہ نظر ملائے بغیر اپنے بازو کو اس کی فولادی گرفت سے آزاد کروانے کی صحیح کر رہی تھی۔ اور تم یہ تکلیف ہٹا دو نا، اور تم یہ تکلف ہٹا دو نا، اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے رفتگی سے بولا تھا۔ مجھے بیوقوف بنانا اتنا آسان نہیں آغا صاحب، میں مفت میں ہاتھ وانے والا مال نہیں ہوں۔ آپ کی عمارت، آپ کی حیثیت، شان و شوکت اور وجاہت میری نظر میں کسی ایک چیز کی بھی اہمیت نہیں ہے۔ میں ان ہتھ کنڈوں سے مرعوب ہونے والی لڑکی نہیں ہوں۔ اس چمک دمک سے کوئی عقل کا اندھا ہی متاثر ہوگا، صرف اپنے گھر والوں کے مفاد کی خاطر مجبوری کا سودا کیا ہے۔ اس کا بے لچک اور قطعی انداز اپنے عروج پر تھا۔ آغا کو جھٹکا سا لگا، نظروں کی جوت بجھ گئی۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ اس کے جذبوں کو پہ زہرائی بخش کر اس کے ساتھ شادی پر رضامند ہوئی ہے۔ جذبات سے سرشار دل ایک دم ویران ہو گیا تھا۔ کس نے کہا تھا اس مجبوری کا سودا کرنے کو؟ نہ کرتی۔ جذبوں پر انا کا نقاب چڑھا کر وہ درشتی سے بولا اور اس کا بازو چھوڑ دیا۔ تم نے بہر طور آغا پیلس آنا ہی تھا۔ میں جس کو ایک بار حاصل کرنے کا سوچ رہا ہوں اس کا اپنا بنا کر ہی دم لیتا ہوں، اور اب تو آپ 3 مرتبہ یہ سعادت حاصل کر چکے ہیں۔ اس نے لفظ 3 پر خاص زور دیا تھا۔ وہ بھڑک اٹھا تھا۔ زبان سنبھال کر بات کرو، اپنے اور میرے مقام کا تعین کر کے بولا کرو، ورنہ میں لحاظ نہیں کروں گا۔ یہ دھمکی کسی اور کو دیجیے گا۔ اس کے ہٹ درم انداز نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ آغا نے شعلہ بار نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے ایک جھٹکے سے اس کے بازو مروڑتے ہوئے سامنے پڑی کرسی پر دھکا دیا تھا۔ تکلیف کی زیادتی سے بے اختیار شہلالہ کے منہ سے چیخ نکل گئی تھی۔ اب تشدد سے کام لے کر میرا دل فتح نہیں کر سکتے، لکھ لیجئے بے شک۔ اس کی آنکھوں میں اترتے آنسو اور لہجے میں دہکتا الاؤ آغا کے بڑکتے ہوئے اعصاب پر پانی ڈالنے لگا تھا۔ وہ جو اسے سبق سکھانے کے ارادے کیے ہوئے تھا، اس کے بڑھتے ہوئے قدم سست پڑنے لگے تھے۔ وہ آہستگی سے پیچھے ہٹ گیا۔ کچھ بھی صحیح وہ اس کی محبت تھی، وہ اس کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ بازو سہلاتی آنسو پیتے ہوئے اندرونی دروازے سے دوسرے کمرے میں گھس گئی اور جلدی سے لاک لگا کر بستر پر آ گئی۔ اپیا کچھ عرصے بعد اس سے ملنے اور اس کی خیر خبر لینے کے لیے آغا پیلس آئیں تو اس کے بے پرواہ انداز سے کر ہکا بکا رہ گئی۔ ان کا تو خیال تھا اسے اب عقل آ گئی ہوگی۔ انہوں نے اسے اعتماد میں لے کر بڑے پیار سے نرمی سے سمجھایا، مگر وہ اپنے موقف پر ڈٹی ہوئی تھی۔ آپ لوگوں نے اور انہوں نے جو زبردستی کرنی تھی کر لی، اب کیا چاہتے ہیں آپ لوگ مجھ سے؟ جو ناپسندیدہ ہے وہ ہر حال میں ناپسندیدہ ہے۔ زبردستی کوئی کسی کو اچھا یا برا نہیں لگ سکتا، میں کیسے ان کی پذیرائی کروں؟ میرے دل میں کوئی گنجائش، کوئی مثبت تاثر ہی نہیں ہے۔ دھمکی اور اختیار سے انتقام کے لیے حاصل کی گئی ہوں میں۔
ابیا اس کے ذہن سے آغا کے لیے بنا ہوا منفی تاثر ختم کرنے میں ناکام رہی تھی۔ پھر کتنے ہی دن بیت گئے، آغا ہارون نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا تھا، اس کے معمولات میں کم ہی مداخلت کرتا۔ پھر اس کی اپنی بے تحاشا مصروفیات تھیں، کبھی کنسٹرکشن کمپنی کے سلسلے میں لاہور کراچی کے چکر لگتے، کبھی کالج ہاسپٹل اور اسکول کی مالی و انتظامی امور کے سلسلے میں ذمہ دار افراد ملاقات کے لیے آ رہے تھے، کبھی آئندہ کے منصوبوں کی تکمیل کے لیے انجینئرز اور منتقم حضرات سے میٹنگ طے کی جا رہی تھی۔ وہ مخصوص نوابانہ عیاشیاں کس وقت کرتے ہوں گے موصوف؟ شاہ لالہ بے چینی سے منتظر تھے اسے رنگوں ہاتھوں پکڑنے کے لیے۔ یہ سنجیدہ قسم کی مصروفیات تو دکھاوا ہے محض، اصل رنگ تو بعد میں کھلیں گے۔ اسے اس شام کو بے مقصد سے انداز میں لان میں بیٹھی ہوئی تھی، ہلکی ہلکی پھوار اسے بھگو رہی تھی۔ وہ اپنے خیالات میں اس قدر محو تھی کہ بارش اور آغا دونوں کے آنے کی خبر نہ ہو سکی۔ بارش میں کیوں بیٹھی ہو؟ وہ خالی الذہنی کے عالم میں اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تم سے ہی کہہ رہا ہوں بھائی، اتنی ٹھنڈ میں بیمار ہونا ہے کیا؟ وہ دوبارہ بولا تو اسے صحیح معنوں میں ہوش آیا تھا۔ آسمانوں پر پانیوں سے بھرے بادل تیر رہے تھے تو یقیناً کچھ دیر بعد جل تھل ہو جانی تھی۔ بارش اچھی لگتی ہے کیا؟ ایک لمحے کو کچھ سوچ کر وہ بھی اس کے مقابل لان چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا تھا۔ پتہ نہیں، وہ بیزاری سے گویا ہوئی۔ آغا نے ایک لمحے کو اس کے گندمی گالوں پر ٹکے بارش کے قطروں کو دلچسپ نظروں سے دیکھا، پھر ہلکا سا مسکرا دیا۔ ایسی ہی بے نیاز سی خود میں مگن عالم سے بیگانہ کیفیت میں نے پہلی بار تمہیں تمہاری سالگرہ کے موقع پر دیکھا تھا۔ خود فراموشی کی وہ شہانہ اور مغرور ادا مجھے تمہاری طرف متوجہ کر گئی۔ پھر ٹھیک 1 سال بعد دوبارہ تمہیں سفیدے سے ٹیک لگائے گیٹ کے آگے اسی موڈ میں کھڑے دیکھا تھا۔ لڑکیوں میں یہ ادا اچھی لگتی ہے، حد درجہ منجمد، محو اور بے نیاز سا شہانہ انداز مقابل کو بات کرنے سے قبل 100 بار سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے، غیر مرد کی ساری جرتیں بہا کر لے جاتا ہے۔ لڑکیوں میں نسوانی غرور اور بے نیازی ہونی چاہیے کہ یہ غیر مردوں کے دستے ہوس سے بچنے کے لیے بہترین حفاظتی باڑ کے کام کرتے ہیں۔ ہاں مگر واضح رہے، غیر مردوں کے لیے، اپنے مرد کے لیے ہرگز نہیں۔ وہ قدرے آگے کو جھک کر معنی خیز انداز میں زور دے کر بولا تھا۔ فراڈی، جال میں کسنے کے لیے دانہ ڈال رہا ہے۔ وہ بالکل بھی متاثر نہیں ہوئی تھی اس کی نرم خوئی سے، اس کی پیشانی شکن آلود ہونے لگی تھی۔ ہونٹ چباتے ہوئے گردن موڑ کر دوسری طرف دیکھتے ہوئے وہ گویا اپنی لا تعلقی کا اظہار کرنا چاہ رہی تھی۔ آؤٹنگ پر چلو گی؟ راستے میں بارش بھی انجوائے کر لینا۔ ویسے تو وہ کبھی جانے پر امادہ نہ ہوتے، مگر اس وقت سچ مچ اتنی بیزار ہو رہی تھی کہ تھوڑی سی پس و پیش کے بعد تیار ہو گئی تھی۔ آغا اپنی پجاروں نکالنے لگا تھا۔ ڈرائیور صاحب کو دیکھ کر لپکا، مگر آغا نے ہاتھ کے اشارے سے اسے واپس اپنے کوارٹر میں جانے کو کہہ دیا تھا۔ وہ لوگ ابھی کالونی سے نکلے ہی تھے کہ بارش زور و شور سے برسنے لگی۔ اودے اودے سے ہائی مائل سبز پہاڑوں پر دھند سی چھا رہی تھی۔ گاڑی کی پرحرارت آرام دہ فضا میں کیسٹ پلیئر سے گونجنے والی دلکش آواز نے گویا ایک سماج سا باندھ دیا تھا۔ چاہی تھی دل نے تجھ سے وفا کم، بہت ہی کم، شاید اس لیے ہے گلہ کم، بہت ہی کم۔ شاہ لالہ نے درزیدہ نظروں سے ڈرائیونگ میں مگن آغا کے بھاری بالوں بھرے سفید ہاتھوں کو سٹیئرنگ پر حرکت کرتے دیکھا، پھر گہری سوچ میں گم لمبی چے ونڈو سکرین پر نگاہ جمائے ہوئے تھا۔ جلتے سنا چراغ سے دامن 1000 بار، دامن سے کب چراغ جلا، کم، بہت کم۔ صدیوں سے یوں تو ہے یہاں انسان کا وجود، انسان ہم کو کب ہے ملا، کم، بہت ہی کم۔ بہت خوبصورت غزل تھی اور شاید آغا کی پسندیدہ بھی۔ آ جائیے کہ آپ سے پہلے نہ آئے موت، اب وقت رہ گیا ہے بہت کم، بہت ہی کم۔ اس کے بعد کیسٹ پلیئر کا اگلا گانا شروع ہو گیا تھا۔ اے میرے ہم نشیں چل کہیں اور چل، اس چمن میں اب اپنا گزارا نہیں، بات ہوتی گلوں تک تو سہ لیتے ہم، اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں۔ دل کو بہلائیں کیسے شب ہجر میں، دل بہلنے کا کوئی سہارا نہیں، چاند بھی چھپ گیا، رات بھی ڈل گئی، آسماں پر کوئی بھی ستارہ نہیں۔ شاہ لالہ حیران ہو رہی تھی کہ اس درجہ رئیسانہ مزاج والے شخص کا ذوق اتنا نفیس بھی ہو سکتا ہے۔ وہ گیت کے بولوں میں گم تھی اور شاید اس کی آواز کے ذریعے اسے بھی کچھ جتانا چاہ رہا تھا۔ جانے کس کی لگن، کس کی دھن میں مگن، جا رہے تھے کہیں مڑ کے دیکھا نہیں، ہم نے آواز پر تم کو آواز دی، پھر بھی کہتے ہو ہم نے پکارا نہیں۔ میرا ذوق نظر نہ آزما لیجیے، گر ہو بجلی گرانا گرا لیجیے، میں بھی گھر سے چلا ہوں یہی سوچ کر، آج نظریں نہیں یا نظارہ نہیں۔ شاہ لالہ نے بے ساختہ اس کی طرف دیکھا۔ عین اسی لمحے آغا نے ونڈو سکرین سے نظر ہٹا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ نظروں کا تصادم ہوا تو آغا کی نظروں کی جارحانہ چمک سے ہراساں ہو کر اس نے فوراً ہی نگاہ چرا لی تھی۔ جانے کیا ارادے موصوف کے؟
वो फल्ला, अब बरसते हुए सर्द मौसम में तो गाड़ी के अलावा कोई जाए पनाह भी नहीं है। उसने जुर्जरी सी ली थी। बिल आखिर गाड़ी सड़क के बाईं तरफ इस्तेदादा एक सरसब्ज से पहाड़ के दामन में रुक गई थी। इंजन बंद करके अपनी सीट को आरामदेह हालत में बैक करते वक्त आगा कदरे तिरछा होकर दोनों बाजू सीने पर बांध कर टेक लगाते हुए उसकी जानब मुतवज्जह हुआ। एकदम शहलाला का दिल धड़का था। वो उसकी दस्तरस में थी। वो किसी भी लम्हे हाथ बढ़ाकर उसे अपनी गिरफ्त में ले सकता था और यह सांस उसे बुरी तरह खौफजदा किए दे रहा था। वो गैर इरादी तौर पर धीरे धीरे परे से रखते हुए बिल्कुल दरवाजे से जा लगी थी। आगा उसकी घबराहट को दिलचस्पी से जांच रहा था। एक बात तो बताओ लाला, वो अपनी पोजीशन तब्दील किए बगैर उसे नज़रों की गिरफ्त में लेते हुए बोला था। तुम मुझसे इस तरह बेजार और ख़ाइफ से क्यों रहती हो? शुरू से ही कतराए हुए बेगाना अंदाज में पेश आ रही हो। क्या कुछ कोताही सरजद हो गई है मुझसे? उसके दोस्ताना अंदाज शहलाला को घबराहट में मुब्तला किए दे रहे थे। वो निचला होंठ काटते हुए बदसतूर चुप थी। ये रवैये शादी से पहले बहर तौर किसी कदर काबिल कबूल थे, मगर अब इस तरह के बेगानगी, रिखाई और जंजलाहट के मुजाहरे बेसबब नहीं हो सकते। अगर मुझसे शिकायत है तो खुल कर कहो, मैं हर तरह की वजाहत देने के लिए तैयार हूँ, बशर्ते क्या तुम्हारा दिल मुतमईन हो सके। आगा का लहजा अपनाइयत जगा रहा था। वो अब भी कुछ कहने से कासी रही। अगर तुम्हें मेरे शादियाँ करने पर एतराज़ है तो इस सिलसिले में मैं अपनी जगह पर दुरुस्त हूँ। पहली शादी हुई तो खुदा ने बीवी को अपने पास बुला लिया, दूसरी जगह की तो निभ नहीं सकी। सिर्फ मैं ही नहीं, जोसेफाइन को भी ये एहसास हो गया था कि हम दोनों के मिजाज और जहन नहीं मिलते। और वो तो मेरे और आपके कौन सा मिलते हैं, वो चटक कर बोली थी। आगा ज़रा सा मुस्कुरा दिया। तुम्हारी ज़ात में एक मजबूती और कतियत है। तुम इस दर्जा पुरइत्माद और अतल शख्सियत के तौर पर सामने आई हो कि मुकाबिल खुद ब खुद तुम्हारे किरदार की पकीज़गी और पुख्तगी की कायल हो जाता है। मुझे फ़ैसला कुन नेचर रखने वाले, ज़िंदगी की आंखों में आंखें डालकर जीने वाले लोग बहुत इंस्पायर करते हैं। कैसे लोग अपनी चैलेंजिंग तबीयत से काम लेकर नामुमकिन को भी मुमकिन बना देते हैं। मैं खुद भी ऐसा ही हूँ। हाँ, मगर तुम में कुछ इजाफी औज़ाफ़ हैं जो निभाग की राह में हाइल हो रहे हैं। तुम ज़िद्दी और कुछ हटीली सी हो, जो बात एक बार दिमाग में बिठा लो उससे आगे नहीं सोचती, और ये चीज़ बहुत नुकसानदेह होती है। बंदे को लचक और गुंजाइश ज़रूर रखनी चाहिए, खुसूसन औरत को अपने शौहर के मुकाबिल हठधर्मी, अनापरस्ती और बदमिजाजी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। उसके ज़ोमायने मुतबस्सम नज़रों के जवाब में वो हड़बड़ा कर इधर उधर देखने लगी थी। हाँ, कैसे ताक ताक कर तीर चला रहे हैं। जानते हैं ना कि इस वक्त मैं सब कुछ देखने सुनने पर मजबूर हूँ। वो बेनियाजी दिखाने को खिड़की की तरफ गर्दन मोड़ कर देखने लगी। बाहर एक तवातर से बारिश हो रही थी। इस लम्हे उसे कीमती मर्दाना परफ्यूम और सिगरेट की मिली जुली खुशबू अपने बहुत करीब महसूस हुई। बुखलाकर गर्दन मोड़ी तो सटपटा कर रह गई। आगा उसके करीब झुककर उसका हाथ थामने को था। उसने बल्कि किसी तेज़ी से अपने आप समेट कर गोया उसकी दस्तरस से बचने की बेसोच से कोशिश की थी। फ़िक्र नहीं करो, तुम्हें तुम्हारी रज़ा के बगैर हाथ नहीं लगाऊंगा, वो चुपते हुए अंदाज में बोला। फिल वक्त मैं तुम्हारी मौजूदगी को महसूस करना चाह रहा हूँ। कमन। दूसरे लम्हे उसका लरसता हुआ सर्दो गदाज हाथ आगा के मजबूत हाथ में दब चुका था। तुमने नेल पॉलिश नहीं लगाई? इतने खूबसूरत और चमकदार नाखून है। वो बगौर उसके हाथ का जायज़ा ले रहा था। तुम्हारे चेहरे में, बालों और आँखों में, बल्कि पूरे सरापे में एक ख़ास किस्म की चमक और शफाफपन है। यही चमक तो मुझे असीर बना गई थी। वो बेतकल्लुफ़ी से हकायत दिल उसे सुना रहा था। वो बेख्तियार नर्वस सी होने लगी। आगा की गहरी नज़रों को वो अपने मौजूद पर मुतहर्रिक महसूस कर सकती थी। उसके धीमे लहजे की गमगीनता उसे गड़बड़ाने पर मजबूर कर रही थी। आगा ने उसका हाथ अपनी मुट्ठी में मुकीद किए उसकी तरफ देखकर ठंडी सांस ली। एक लम्हे को उसके दिल की बेईमान होती धड़कनों ने उसे उकसाया था। जी चाहा उसी हाथ को भरपूर झटका देकर उसके ठंडे पड़े नाजुक से गुदास वजूद को खुद से करीब कर ले और ख़ुद में समोकर जज्बों की सारी प्यास बुझा ले। मगर वो खुद से किए गए अहद के हाथों बेबस था। इससे पहले कि वो गुस्ताखी पर आमादा करते इस ख्वाबनाक माहौल की लपेट में आकर बहक जाता, उसने तेज़ी से उसका हाथ छोड़कर सीधे होते हुए गाड़ी स्टार्ट कर दी कि खुद पर काबू पाने में उसे खासी दुश्वारी का सामना हो रहा था। रेस्ट हाउस और क्लब की तमीर के सिलसिले में कागजी कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी थी। आजकल आगा तंदही से उनकी तमीर के काम की निगरानी कर रहा था। दिन रात मसरूफ़ रहता था। शहलाला ने कॉलेज आने का मामूल जारी रखा था। सुबह से दोपहर तक वहाँ वक्त गुजर जाता, मगर इसके बावजूद बाकी दिन कांटे नहीं कटता था। उकता देने वाली शामें और बेचैन रातें। एक तो बेजी भी कॉलोनी में नहीं थी। शिजी भैया उन्हें अपने साथ लाहौर ही ले गए थे। अचानक उसके जहन में ख्याल आया। उस शाम वो बेचैनी से आगा का इंतज़ार कर रही थी। साहिब कब तक आ जाएंगे? शाम गहरी होने लगी तो वो किचन में मसरूफ़ मुलाजिम से पूछ बैठी। खुद उसे तो आगा के मामलात का इल्म ही नहीं था।
घर बार में भी कभी दिलचस्पी नहीं ली थी। घर का काम मुलाजिम करते थे और आगा की ज़रूरियात का ख्याल रखने को उसका ख़ास मुलाजिम शरीफुद्दीन मौजूद रहता था। मुझे शरीफ को बेहतर पता होगा, खान सामा ने इनकसारी से जवाब दिया। शरीफ को ढूंढती हुई वो आगा के बेडरूम में आई तो वार्डरोब खोले साहिब के कपड़े सेट करता नजर आया। आज जापानी तामीराती कंपनी के सदस्य साहिब की मीटिंग है बीबी जी। शाम 6 बजे से 8 बजे तक जारी रहेगी। फिर साहिब उन्हें डिनर के लिए शहर के 5 स्टार होटल में ले जाएंगे। वहीं उनकी रिहाइश का बंदोबस्त भी किया गया है। अंदाज़न रात 10 बजे तक वापस लौटेंगे साहिब, शरीफ ने मुअद्दब होकर जवाब दिया। वो गहरी सांस लेकर रह गई। इंतज़ार तो करना ही था। 10 की बजाय 11 बज गए थे। वो बरामदे में संगमरमर की सीढ़ियों पर बैठी सुर्ख बजरी के गेट तक जाती रवश पर निगाहें जमाए हुई थी। बरामदे की सब स्माइल रोशनी वाली ट्यूबलाइट्स ऑन थीं। ठंड बढ़ रही थी मगर शहलाला को कोई ख़ास महसूस नहीं हो रही थी। वो अपने ख्यालों में इतनी मगन थी कि गेट खुलने और पोर्च में पिजारों रुकने की आवाज़ पर भी ना ठटकी थी। हत्ता के थका थका सा आगा कदम उठाता हुआ ऐन उसके सर पर पहुंच गया। उसे हस्बे मामूल दुनिया से बेखबर अपने ध्यान में गुम देखकर वो आहिस्तगी से मुस्कुरा दिया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो मुस्कुराहट दबाते हुए ताजुब से पूछ रहा था। शहलाला ने चौंक कर सर उठाया था। आपका इंतज़ार, उसने मुख्तसरन बताया। क्या? आगा उछल पड़ा था। एक लम्हे को तो अपनी समाअत पर यकीन नहीं आया था। दोबारा कहो, क्या कह रही थी? वो पैंट के पाँचे ऊपर सरकाकर उसके करीब सीढ़ियों पर बैठकर बेताबी से पूछने लगा। भैया आपका इंतज़ार कर रही थी, एक बात करनी थी, वो नागवारी से बोली। ओह, तो गोया बात करने के लिए इंतज़ार हो रहा था। वो ढीला पड़ गया, चेहरा बुझ सा गया था। बहरहाल अरशाद फरमाए। मगर सुनो, क्या ही अच्छा हो जो तुम मेरे बेडरूम में आके बात कर लो। मैं सख्त थका हुआ हूँ और चेंज करके गर्म बिस्तर में घुसने की ख्वाहिश रखता हूँ। यहाँ वैसे भी ठंड लग रही है। वो कुछ पसोपेश के बाद राज़ी हो गई। आप चेंज कर लें, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। काश इस सामादगी के साथ तुम हमेशा के लिए मेरे बेडरूम में आने की बात करो। वो उठते उठते शरारत से उसे देख कर कह गया। देखिए, अब लड़ाई का आगाज़ आपकी तरफ से हो रहा है। उसका चेहरा कुछ गुस्सा और कुछ शर्म से सुर्ख पड़ गया था। आगा हंसकर उसके बालों की लट खींचता हुआ अंदर की जाना पड़ गया। वो कम अज़ कम आधे घंटे बाद उसके बेडरूम में दाखिल हुई तो वो आराम से लिहाफ में दबका हुआ नीम दराज सा उसका मुंतज़िर था। वो झिझकते हुए अंदर आ गई थी। दरवाज़ा पूरी तरह खुला रहने दिया था। भाई दरवाज़ा तो बंद कर दिया, वो सारा हीटिंग सिस्टम का सत्यानाश हो जाएगा। मैं बस 2 मिनट में जा रही हूँ। वो अपना सेफ वे बंद करने पर आमादा ना हुई। दरअसल बात यह है, वो यूँ खड़े खड़े कहकर निकलने का इरादा बांधे हुए थे कि आगा ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। आराम से बैठकर बात करो, ऐसी जल्दी भी क्या है? भाई शरीफ कॉफ़ी बनवा कर ला रहा है। तुम बैठो इधर सोफ़े पर। बेड पर बैठना तो गालबन गवारा नहीं करोगी। उसने बेड के मुकाबिल में रून मखमली सोफ़े की जानिब इशारा करते हुए आखिर में जैसे छेड़ने वाले अंदाज में टुकड़ा लगाया था। वो खुद को सख्त लाचार महसूस करते हुए होंठ चबाती मारे बांधे सोफ़े पर बैठ गई। इससे पहले कि बात शुरू करते शरीफ खुले दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर अंदर चला आया। उसके हाथ में छोटी सी नफीस ट्रे थी जिसमें कॉफ़ी के 2 मग थे। साहिब और बेगम साहिबा को थमाकर वो मोदबाना वापस मुड़ा और जाते जाते दरवाज़ा अच्छी तरह बंद कर गया। आगा के होंठों पर मुस्कुराहट रह गई। शहलाला अपनी जगह पहलू बदल कर रह गई। अब वो दोबारा उठकर दरवाज़ा खोलने की हमाकत नहीं कर सकती थी। ऐसा है कि मैं चाह रही हूँ 1-2 हफ्तों के लिए लाहौर शिजी भैया के पास चली जाऊँ। अपिया और बेजी से मिलने को बहुत जी चाह रहा है। उसने कॉफ़ी की चुस्की लेते हुए जल्दी से मुद्दा बयान किया था। ऐसा करते हैं, लोगों को यहाँ बुलवा लेते हैं। आगा की तजवीज़ पर वो बरहमी से उसे देखने लगी। इससे क्या फ़ायदा? मैं लाहौर जाना चाह रही हूँ। गोया माहौल में तब्दीली की ख्वाह हो। आगा के पूछने पर उसने सर हिलाया था। तो फिर ऐसा करते हैं, हनीमून ट्रिप के लिए निकल जाते हैं। पहले शमाली इलाका जा चलेंगे, फिर वहाँ से बैरून मुल्क, स्विट्ज़रलैंड, सिंगापुर और हांगकॉन्ग। क्या ख्याल है? आगा की आंखों से बिला की शरारत टपक रही थी। साफ क्यों नहीं कहते कि आप मुझे इसी ज़िंदान में एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर ख़त्म होता देखने के आरज़ूमंद हैं? वो जहरीले अंदाज में बोली थी। इस सरचा बदगुमानी भी अच्छी नहीं हुआ करती मेरी जान। वो उसकी तवक्को के बरक्स बड़े सुकून से बोला था। बात यह कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में आगा पैलेस की हर शय उदास और बेरंग सी हो जाती है, उसके मकीनों समेत। फिर 1-2 हफ्ते तो बहुत ज़्यादा होते हैं। कोई ज़्यादा नहीं है, वो ज़ोर देकर बोली थी। चलिए, मैं 10 दिन बाद लौट आऊँगी। वो मफाहमत पर आमादा नजर आई। 10 दिन? आगा ने दोहराया। यार 10 सदियाँ लगेंगी हमें, उसने जुर्जरी लेकर कहा था। मैं कुछ नहीं जानती, बस आप मुझे 1-2 दिन में भिजवा दे लाहौर। वो हटीलेपन से बोली। आगा दिलचस्पी से उसके ज़िद्दी और खुद सर तासुर जांच रहा था। अच्छी बात है, मैं शरीफ से कहकर इंतज़ामात करवा दूंगा। वो तो उसे यूं ही तंग कर रहा था, वरना उसे क्या एतराज़ था उसके जाने पर। मगर ये क्या, काम निकलवा कर शुक्रिया और नजराना दिए बगैर जा रही हो? उसे उठने के लिए परतोलते देखकर वो छेड़े बिना नहीं रह सका था। क्या मतलब? वो उठते उठते फिर बैठ गई और अचंभे से बोली थी।
हाय मतलब मतालब ना पूछा करो ज़िंदगी, वो शरीर अंदाज में कहते हुए बिस्तर से निकलकर उसके सामने आ गया। चॉकलेटी कलर के मखमली पट्टी वाले स्लीपिंग गाउन में उसका दराज कद मज़ीद नुमाया हो रहा था। उसकी पुरशौक निगाह और आँच देता लहजा शहलाला के उसान ख़ता करने लगा। उठकर जाना चाहते थे मगर आगा उसके आन मुकाबिल इस तरह खड़ा था कि उठकर खड़ी होती तो सीधी उसके सीने से जा टकराती। सुनो, वो हौले से झुककर मोहब्बत भरे नरम गर्म अंदाज में मुखातिब हुआ। उसके भारी लहजे में कुछ था कि शहलाला के दिल की धड़कनें बेतरतीब होने लगीं। देखिए, वादा खिलाफ़ी मत करें, वो मुश्किल अपने तमाम हवास काबू पाते हुए लरजती आवाज़ में सर झुकाए बोल रही थी। मुझे अपना अहद याद है। वो पंजों के बल उसके मुकाबिल बैठ गया, इस तरह कि वो किसी तौर उठकर नहीं जा सकती थी। मगर यार, तुम भी तो अब सज़ा में तरमीम करो कुछ। ये इंतज़ार जानलेवा बनता जा रहा है। 6 माह से कुएं के करीब रहकर प्यासा हूँ। उसका धीमा जज्बाती लहजा बेकाबू सा हो रहा था। लाला की टांगें कांपने लगी, होंठ खुश्क होने लगे। उसका जिस्म औले औले लरज रहा था। वो इतना करीब था कि लम्हे के 1000वें हिस्से में बसरत उसे छू सकता था। उसकी आँच देती कुर्बत शहलाला के रुखसार जुलाए दे रही थी। वो दोनों हाथ मरोड़ती हुई बुरी तरह सटपटाई हुई थी। मुझे जाने दें प्लीज़। जाने किस तरह जुर्रत से काम लेकर वो कह पाई थी। जवाब में वो चुपचाप भरपूर नज़रों से उसके खद्दो खाल का जायज़ा लेता रहा। लाला प्लीज़, अब बस करो। बहुत देर बाद उसकी सरगोशी ने खामोशी को तोड़ा था। मान जाओ ना। वो अपने बेकाबू होते जज्बात पर बंद बातें हनूज हद पार करने से खुद को बाज रखे हुए था और वो बेदर्द लहजा लहजा उसका ज़बत आजमा रही थी। अब ज़िद्दो ज़बरदस्ती से कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। उसके सहर अंगेज़ लहजे के खुमार से वो अंदर से कमज़ोर पड़ने लगी तो हिफाजती दीवार उठाए हुए एकदम झंझला कर फट पड़ी थी। आगा का चेहरा फीका पड़ गया। वो निचला होंठ दांतों तले कुचलते हुए तेज़ी से उसके सामने से उठा और ज़ोर से दरवाज़ा बंद करते हुए बाथरूम में मुकीद हो गया। शहलाला अपने उड़े उड़े हवास में इज्तमा करती हुई बिजली की सी तेज़ी से कमरे से निकल गई थी। लम्हों का तललसन ज़ाया हुआ तो वो अपनी कमज़ोरी पर खुद को लामत मलामत करने लगी थी। अभी तक दिल की धड़कनें मामूल पर नहीं आई थी। बहुत शानदार घर है आपका। वो तारीफ़ी नज़रों से पूरा घर घूम कर फिर जायज़ा ले रही थी। कंपनी की तरफ से मिला, अपिया खुशी खुशी बता रही थी। खैर, कितना ही अच्छा से तुम्हारे आगा पैलेस से इसका क्या मुकाबला। वो तो सचमुच का शाही महल है। छोड़े, वो अपिया के सताइशी अंदाज पर मुंह बनाकर बोली थी। मुझे तो कैद खाना लगता है, वीरान, उदास और बेजान सा। शिजी भैया ने उसे 2 दिनों में सारा लाहौर घुमा दिया था। इस बार वो बड़ी गहरी निगाह से अपिया और शिजी भैया की ज़वाजी ज़िंदगी का जायज़ा ले रही थी और बहुत बातों के इंकशाफात अब हो रहे थे। वो चूँकि शुरू से शहर के हॉस्टल्स में रहती थी, इसलिए घरेलू मामूलात से खासी हद तक बेबहरा थी। पहली बार उसने देखने वाली निगाह से मामलात देखे और बचंका सी रह गई थी। शिजी भैया घर में मौजूद होते तो भी हर वक्त आपको किसी न किसी काम में उलझाए रखते थे। हालांकि बरसल के साथ गाड़ी की देखभाल भी करनी पड़ती है। फिर घर भर की जिम्मेदारी भी अपिया के कंधों पर थी। मेरे मुँह से कहाँ है, रुमाल क्यों नहीं धोया? उफ, कपड़ों पर इस्त्री करना भी याद नहीं रहा बेगम साहिबा को। वो वाज़िया तौर पर जलाए हुए खुरदरे अंदाज में पुकारते थे। अपिया आफ्ताओं खेसा बेडरूम की तरफ लपकती। बस अभी कर देती हूँ सब कुछ। गुड़िया की नैपी बदल रही थी। इसी अस्ना में अरसल नाश्ते के लिए माँ को पुकारने लगता। अपिया का एक पाँव इधर होता और एक उधर। किचन का घर भर की सफाई, कपड़ों की धुलाई से लेकर शौहर और बच्चों की ज़रूरतों का ख्याल, हर काम के लिए अपिया जवाब देती और उसके बावजूद शिजी भैया नाखुश रहते थे। किस कदर फोड़ हो तुम, शौहर की ज़रूरत का ख्याल नहीं, वो बरमला कहते। कभी सालन में नमक या मिर्च तेज़ हो जाता तो बिगड़ने लगते थे। इतने बरस गुजर गए तो मैं ढंग का खाना पकाना नहीं आया, हद है। और अपिया चुपचाप सुनती रहती, कभी मिनमिनाती हुए सफाइयाँ देने लगती। शहलाला सख्त इस्तेजाब के आलम में अपिया को देखती रह जाती। कमाल है अपिया, शिजी भैया आपकी इतनी इंसल्ट करते हैं और आप है कि हुक्म की बांदी बनी फिरकी की तरह उनके आगे पीछे फिरती रहती हैं। वो नाराज़ी से कह रही थी। जवाब में अपिया हौले से मुस्कुराई। भाई, इंसल्ट की इसमें क्या बात है? अगर शौहर आपकी कोताही पर डांट दे या गुस्सा करे तो बीवी को खामोशी से पी जाना चाहिए। वो सही बात पर दी तो टोकते हैं, हक रखते हैं इस बात का। ऐसी मामूली बातों को तोहीनो तहकीर समझकर बीवी मुहाज खोल बैठे तो गुजारा हो गया समझो। सारे घर का सुकून और तरतीब तहस नहस हो जाए ऐसे तो। और वो हुनक से उन्हें देखती रह गई। उसे तो कभी छूटे मुँह आगा से नहीं पूछा था कि किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बताएं। उसके जूते, खाने पीने, कपड़े और आराम व सुकून का ख्याल रखने की सारी जिम्मेदारी शरीफ के सर पर थी। रह घर के काम तो उसकी बिला जाने मुलाजमीन किस लिए थे। फिर वो आगा पैलेस को अपना घर कब समझती थी जो मालकाना जिम्मेदारियाँ निभाती, और आगा ने कभी एक लफ्ज़ नहीं कहा था।
اس روز ابیا کے ساتھ بازار گئی تو ابیا کو ان کی پرانی کلاس فیلو مل گئی۔ پرجوش طریقے سے سلام دعا کے بعد ایک دوسرے کے ہاں آنے کی دعوت دی جانے لگی۔ پرسوں ہماری ویڈنگ اینیورسری ہے، کچھ پرانے دوستوں کو بھی مدعو کیا جو لاہور میں آباد ہیں، تمہیں ضرور آنا ہے، اسی بہانے ماضی کے دوستوں سے ملاقات ہو جائے گی۔ ابیا کے دوست صباحت نے بس اصرار کہا تھا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، ابیا مسرت سے بولی۔ پرانے دوستوں سے ملاقات کا تصور بساتے خود بڑا خوشگن ہوتا ہے۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ ضرور آؤں گی، مگر جب شجی بھیا سے بات کی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ میں نے سائٹ پر جانا ہے پرسوں، اور تمہیں بھی جانے کی کوئی ضرورت نہیں، پھر کبھی چلی جانا، ایسی بھی کیا قیامت آ رہی ہے۔ اور ابیا دل مار کر رہ گئی۔ شہلالہ کو علم ہوا تو ایک بار پھر متعجب کھڑی رہ گئی تھی۔ اس نے تو کالونی میں کہیں آنے جانے کے لیے رسمن بھی آغا کو مطلع کرنے کی زحمت گوارا نہیں کی تھی۔ بھئی آپ کا اتنا دل چاہ رہا ہے، ایسے مواقع بار بار تو نہیں آتے شجی بھیا سے ضد کریں جانے کے لیے، وہ مصروف ہے تو کم از کم آپ کو تو اجازت دے سکتے ہیں۔ چھوڑو، ابیا بے دلی سے بولی، اصرار کر کے ان کا موڈ کیوں خراب کروں، صباحت سے فون پر معاذت کر لوں گی۔ ابیا کا سارا جوش و خروش مانت پڑ گیا۔ شہلالہ کو دلی تکلیف ہوئی۔ پھر بھی آپ ان کے نام کی مالا جپتی ہیں، وہ جلا کر ان پر برس پڑی تھی۔ کتنے بے حس ہیں شجی بھیا، آپ کی خوشی اور جذبات کا کچھ احساس نہیں، وہ تیش سے بولی۔ میں ان کی مرضی اور خوشی کی پابند ہوں، وہ نہیں چاہتے تو میں ان کی رضا کے خلاف قدم کیسے اٹھا سکتی ہوں، ابیا اداسی سے بولی۔ ہاں، شہلالہ نے کوفت سے سر جھٹکا۔ اب خام خواہ ان کی خود پسندی کو شے دے رہی ہیں، دھڑلے سے کہتے کہ مجھے ہر صورت جانا ہے۔ اس طرح گھر نہیں چلا کرتے گڑیا، ابیا نے اس کے گال چھو کر نرمی سے کہا۔ عورت کو اپنا گھر بسانے، بنانے اور چلانے کے لیے بہت کچھ قربان کرنا پڑتا ہے، اپنی بے جانا خود پرستی، ضد اور شوق کو لگام دینا پڑتی ہے، اور جواب میں سے کیا حاصل ہوتا ہے؟ وہ زہر خند ہوئی۔ اسے رہنے کو ایک چار دیواری، مضبوط چھت، ایک سائبان مل جاتا ہے شوہر کے روپ میں، اب وہ مطمئن نظر آ رہی تھی۔ یہی گھر عورت کی آخری پناہ گاہ ہوتا ہے، اسے سمجھا رہی تھی۔ عورت کو مصلحت سے کام لے کر جھک کر عاجزی سے، بے غرضی سے معاملہ سلجھا کر اپنی جڑیں مرد کے گھر اور دل میں مضبوط کرنا پڑتی ہیں، ورنہ تو 2 دنوں میں سارے گھر کا شہزادہ بکھر کر رہ جائے۔ اگر ایک حاکم ہو تو اس کے ساتھ گزارا کرنے کے لیے دوسرے شخص کو محلہ محکوم بننا پڑتا ہے، ورنہ گھر نہیں بنتے۔ کیا شجی بھیا کو آپ سے محبت نہیں ہے؟ میرا تو خیال تھا کہ وہ آپ کو بہت چاہت سے بیاہ کر لائے ہیں، وہ الجھ کر پوچھ رہی تھی۔ اس میں کیا شک ہے، وہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، دلی رضامندی سے اپنایا ہے، وہ فخریہ بولیں۔ مگر یہ کیسی محبت ہے، اتنی اجارہ داری، تسلط اور حاکمیت اور روب، وہ منہ بنا کر بولی۔ یہ بھی محبت کے انداز ہوا کرتے ہیں۔ اب تمہارا کیا خیال ہے، مجنوں یا رانجھے کی طرح دن رات میرے نام کی تسبیح پڑھتے رہیں یا رومانوی ڈائیلاگس چاڑا کریں؟ مرد کی محبت اسی طرح کی ہوتی ہے، اسے زیادہ کی طلب کرنا بے وقوفی ہے۔ مرد عورت کے آرام و سائش کا خیال رکھے اور اس کا ہو کر رہے، بس یہی بہت کافی ہے۔ رہا روب، غصہ اور حاکمیت، تو مشرقی مردی اور صاف تو شروع سے ہی موجود رہے ہیں، ان سے کیا الجھنا۔ اب ہر کوئی آغا ہارون کی طرح دیوانہ اور عاشق زاد نہیں ہوا کرتا کہ بیوی کی ہر بدتمیزی اور بدلحاظی برداشت کر جائے۔ تم عقل سے سوچو تو اندازہ ہوگا کہ تم دنیا کی خوش قسمت ترین عورتوں میں سے ایک ہو۔ تمہاری ایک نرم کرم نگاہ کے لیے وہ اپنی پلکیں بچھائے منتظر رہتا ہے، تمہاری منمانیاں برداشت کرتا ہے، تمہاری تمام تر بے اتنائی کے باوجود تمہیں تمہارے حال پر چھوڑے ہوئے ہے، اپنا کوئی حق تمہاری رضا کے بغیر استعمال نہیں کر رہا۔ بیوقوف لڑکی، اب بھی ہوش کے ناخن لے لو، شہزادیوں کی طرح گھر میں بسا رکھا ہے آگا نے تمہیں، اس کی قدر کرو اور فضول کی ضد چھوڑ کر اپنا آپ اس کے نام کر دو، ورنہ سمے گزر گیا تو بری طرح پچھتاؤگی۔ واقعی ابیا صحیح کہہ رہی تھی، اور کتنا اس کا کردار اور نفس آزمانا مقصود تھا۔ اتنی مدت بیت گئی تھی، اگر اس کے کردار میں کوئی جھول ہوتا تو اب تک سامنے آ جاتا۔ اس کے برعکس اس کی نرم خوئی، مصلحت پسندی اور اپنے کام سے لگن نے اس کی شخصیت کے مثبت پہلو ہی اجاگر کیے تھے۔ وہ کس درجہ اس پر مہربان تھا، اپنی طبیعت کے برعکس محض اس کی خوشنودی کے لیے خود پر جبر کرتا تھا۔ وہ بدتمیزی کرتی تو درگزر کر جاتا، رکھائی کا مظاہرہ کرتی تو صرف نظر کر دیتا، اکتاہٹ دکھاتی تو اس کی خوشی کے لیے، دل بہلانے کے لیے گمانے لے جاتا۔ کبھی اپنی ذاتی کام کے لیے اس کو آواز نہ دی تھی، گھریلو امور کے سلسلے میں کبھی اس کی باز پرس نہیں کی، حالانکہ وہ گھر کی مالکن تھی، ذمہ دار تھی، مگر اس نے ازخود اس پر کسی ذمہ داری کا بوجھ نہیں ڈالا تھا۔ ابیا کی ازدواجی زندگی کے معمولات سے موازنہ کیا جاتا تو وہ ایک لحاظ سے آغا پیلس میں ٹھاٹھ سے زندگی گزار رہی تھی، ہر قسم کی الجھن، پریشانی، ذمہ داری اور جواب طلبی سے آزاد رہ کر وہ پوری رات اپنا احتساب کرتی رہی۔ 10 دن مکمل ہو چکے تھے اس کے قیام کو۔ آغا تقریباً روز ہی فون پر اس کی خیر خیریت دریافت کرتا تھا۔ رات کو ہی فون پر اس نے بتایا تھا، میں کل صبح کی فلائٹ سے آ رہا ہوں تو ملنے، شام کی فلائٹ سے ہم واپس آ جائیں گے، اور صبح پوری تیاریوں سمیت وہ ابیا کے روبرو کھڑی تھی۔ شجی بھیا آغا کو ایئرپورٹ سے ریسیو کرنے کی غرض سے جا چکے تھے اور کسی لمحے میں بس آنے والے تھے۔ ابیا، مجھے اب اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے،
وہ سر جھکا کر بولی تھی۔ دراصل میرے ذہن میں شروع سے یہ تاثر رہا تھا کہ امیر کبیر جاگیردار وڈیرے نواب اور رئیس قسم کے لوگ ہر قسم کے اخلاقیات سے عاری ہوتے ہیں۔ عیاش طبیب بے حس خود غرض اور مغرور عام لوگوں کو اپنی رعایا خیال کرتے ہیں اور ان کا کوئی کردار نہیں ہوتا، اور میں انجانے میں آغا کو بھی اسی ٹائپ کا بندہ سمجھ بیٹھی تھی، اسی لیے شروع سے اسے منتفر اور گریزاں رہی تھی۔ کچھ اس کے رویے کی سختی، روب اور حاکمیت پسندی کو میں اس کی شخصیت کا حصہ سمجھ کر مزید اس سے کترانے لگی تھی۔ ایسے میں اس کے پرپوزل نے میرے تن بدن میں آگ لگا دی۔ میرا خیال تھا وہ محض مجھے نیچا دکھانے کے لیے اتنی عام سی شکل و صورت والی لڑکی کی طرف بڑھا ہے۔ بس اس طرح کی غلط فہمیوں نے مجھے اس تک پہنچنے سے روک کے رکھا۔ بہرحال گزرتے وقت نے میرے خدشات دھو ڈالے ہیں، اور اب مجھ پر یہ حقیقت واضح ہو گئی ہے کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر امیر آدمی بد کردار اور نفس پرست ہو۔ آخر وہ لوگ بھی تو انسان ہوتے ہیں، کوئی درندہ سخت خون شام بیڑیے تو نہیں ہوتے جو ہم ان کے بارے میں بدگمان رہتے ہیں۔ اچھے برے لوگ تو ہر طبقے میں موجود ہوتے ہیں، پھر بدنیتی اور عیاشی کا الزام محض رؤسا اور امرا پر ہی کیوں عائد کیا جائے؟ ان میں بھی تو نیک طبیعت کے انسان، دوست اور مخیر لوگ موجود ہوتے ہیں۔ صد شکر کہ تمہیں عقل آ گئی، ورنہ میں تو مایوس ہو چلی تھی تمہارے طور طریقوں سے۔ اپیا نے مسکراتے اسے گلے لگا لیا، پھر گڑیا کے رونے کی آواز سن کر اندر لپکی۔ اسی لمحے کھٹکے کی آواز پر شہلالہ نے پلٹ کر پیچھے دیکھا، جیسے اس کی روح فنا ہو گئی تھی۔ آغا کے چہرے پر شعلوں کی لپک تھی اور آنکھوں سے غضب کی چنگاریاں سی برس رہی تھیں۔ بہت خوب، بالآخر وہ پھنکارتے ہوئے بولا، تو یہ تھی تمہارے گریز کی وجہ؟ بھلا کب تم نے مجھے کسی برے فعل میں یا ایسی ویسی خواتین سے چہلیں کرتے دیکھا تھا، یا کسی غریب سے وحشیانہ سلوک کرتے دکھائی دیا تھا تمہیں؟ کیا میرے روم میں فریج میں بوتلوں کی قطاریں سجی ہوئی دیکھی تھی، یا میری خوابگاہ میں کسی حسینہ کو برآمد ہوتے دیکھا تھا؟ بولو، جواب دو نا۔ آغا کی رگ رگ میں انگارے دوڑ رہے تھے اور اس کی شعلہ فشاں نظریں شہلالہ کو بسم کر دینے کے در پر تھی۔ ضبط سے وہ مٹھیاں بیچی نچلا ہون دانتوں سے کچل رہا تھا۔ وہ اس درجہ غضبناک اور مائل با وحشت تو کبھی نظر نہیں آیا تھا۔ شہلالہ کا چہرہ سفید پڑ گیا اور آنکھیں خوف سے پھیلنے لگی تھیں۔ مجھ جیسے بد کردار، بد چلن اور اخلاقیات سے عاری رئیس کے پاس تم جیسی پارسا اور مقدس و محترم ہستی کا کیا کام؟ اوکے، تم بخوشی رہو یہاں ہمیشہ کے لیے۔ اب مجھے تمہارے پلٹ آنے کی قطعی انتظار نہیں رہا، میری طرف سے تم آزاد ہو۔ یہ کہہ کر وہ آندھی طوفان کی طرح الٹے قدموں واپس چلا گیا تھا، اور شہلالہ کا تو وہی حال تھا کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ کیا ہو گیا آگا، اتنے غصے میں کیوں تھے؟ شیجی بھیا وحشت زدہ سے بھاگے چلے آئے تھے۔ میں نے روک کر پوچھنا چاہا تو انہیں درشتی سے مجھے ایک طرف ہٹا دیا اور گیٹ سے باہر نکل گئے۔ وہ ناراض ہو گئے مجھ سے شیجی بھیا، وہ بلک بلک کر رو دی۔ اپیا بھی حواس باختہ سی دوڑی آئی تھی۔ صورتحال واضح ہوئی تو سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ آپ مجھے واپس بھجوا دیجیے شیجی بھیا، میں ابھی اور اسی وقت کالونی واپس جانا چاہتی ہوں۔ اس وقت کس طرح بھجوا دو تمہیں؟ شام کی فلائٹ سے چلے جانا؟ شیجی بھیا پریشانی کے عالم میں کہہ رہے تھے۔ تمہارا اس وقت جانا مناسب نہیں، آگا بہت غضبناک موڈ میں واپس لوٹے ہیں۔ فوری طور پر تمہیں سامنے دیکھا تو خدا نخواستہ معاملہ سنگین ہو سکتا ہے۔ ٹھہر کر جانا ہی بہتر ہوگا، تب تک ان کا غصہ بھی کچھ سرد پڑ جائے گا۔ اپیا نے اسے صلاح دی تھی۔ سوئے اتفاق شام کی فلائٹ نہ مل سکی اور اس نے وہ پوری رات کانٹوں پر بسر کی تھی۔ دوسری صبح منہ اندھیرے وہ تیار ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ شیجی بھیا نے صبح 8 بجے کی فلائٹ سے ہی اسے بھجوا دیا تھا۔ شہر آ کر ٹیکسی کے ذریعے وہ کالونی پہنچی۔ شریف تمہارے صاحب کہاں ہے اس وقت؟ اس نے آغا پیلس پہنچتے ہی سب سے پہلے شریف الدین کو طلب کیا تھا۔ مجھے میں خود بھی لا علم ہوں، شریف خاصا بوکھلایا ہوا تھا۔ کل شام سے گھر نہیں آئے، ساری رات میں انتظار کرتا رہا۔ آج صبح 6 بجے کے قریب فون کر کے گھر کے حالات پوچھے تھے، مگر یہ نہیں بتایا کہ کہاں ہے، بس اتنا کہا کہ رات کو دیر سے لوٹوں گا۔ اوہ، تفصیل سن کر وہ بے قرار سی ہو گئی۔ بہرحال اتنی تسلی تو ہو گئی کہ رات کو لوٹ آئیں گے۔ نہا دھو کر تازہ دم ہو کر پہلی بار پورے آغا پیلس میں اوپر نیچے پھر کر اچھی طرح جائزہ لیا، صفائی ستھرائی اور دیگر انتظامیہ امور دیکھے، ملازمین کو کچھ ترامیم کے لیے ہدایات دی۔ شام کو کچن میں گھس گئی، 2-3 ڈشز شریف سے پوچھ کر صاحب کی پسند کی بنائی، پھر نئے سرے سے خود کو سجایا سنوارا۔ سرخ چل ملاتے نفیس سے سوٹ میں یاقوت کا جڑاؤ سیٹ اور ہلکا میک اپ کیے اس کی چب بھی نرالی ہو گئی تھی۔ باغ سے بیلے کی کلیاں توڑ کر بالوں میں گجرے بھی سجا لیے تھے۔ اب وہ جی جان سے روٹھے سیاں کے انتظار میں ٹہل رہی تھی۔ شریف کو اس نے اپنے کوارٹر میں جانے کا کہہ دیا تھا۔ میں خود ہی کھانے کے لیے پوچھ لوں گی صاحب کو، اس نے خود بھی ابھی کھانا نہیں کھایا تھا۔ وہ کتنی ہی دیر لان میں چہل قدمی کرتے خود کو آنے والے وقت کے لیے تیار کرتی رہی۔ آغا کی سابقہ شوخیاں یاد آ رہی تھیں۔ وہ ایک لمحہ جب اسے اپنی کمزوری کا احساس ہوا تھا، جب جسم و جاں میں پر حدت سنسنی سی پھیلتی چلی گئی تھی۔ سنو، اس نے کس طرح جان کھینچ لینے والے انداز میں پکارا تھا کہ وہ پگھل گئی تھی۔ مان جاؤ نا، وہ خبیدہ ارمان جگاتا دیما مخمور سرگوشانہ انداز۔ وہ سوچ کر نئے سرے سے محجوج ہوئی جا رہی تھی۔
شاید یہی محبت ہے، بے اختیار کر دینے والی، بے بس کر ڈالنے والی، اپنے جادو اثر حصار میں لے کر کل عالم سے بیگانہ کرنے والی۔ واقعی محبت اچانک ہی منکشف ہوتی ہے اور قلب و روح کو اپنے تلسم میں جکڑ لیتی ہے، خبر ہی نہیں ہونے پاتی یہ لمحہ کب باندھ کر بیت جاتا ہے۔ محبت چھپ کر دل پر وار کرتی ہے۔ تقریباً 12:30 بجے خدا خدا کر کے اس کی جیپ آغا پیلس میں داخل ہوئی تھی۔ فوری طور پر سامنے نہیں جانا چاہیے، کیا خبر غضب سے بپر کر کچھ کر بیٹھے۔ وہ یہی سوچ کر کچن میں چلی کر کھانا گرم کرنے لگی، پھر ٹرالی میں سجا کر دنستہ وہیں موجود رہی تاکہ وہ جب تک چینج کر کے فریش ہو جائے۔ کھانا لے آؤ شریف۔ کچن میں انٹر کام سے اس کی تھکی ہوئی سپاٹ آواز ابری تھی۔ آغا کے خیال کے مطابق شریف کو ہی کچن میں ہونا چاہیے تھا۔ وہ اچھل پڑی، 1 بجنے کو تھا۔ دھڑکتے دل سے ٹرالی دھکیلتی اس کے کمرے کے آگے رکی تو قدم من بھر کے ہونے لگے۔ کیسے اندر جاؤں؟ بالآخر وہ ہمت کر کے دروازہ دھکیلتی اندر چلی آئی۔ وہ حسب توقع بستر پر نیم دراز تھا۔ اسے دیکھ کر اس کی پیشانی پر سلوٹیں ابھر آئیں اور آنکھوں میں غصے کی سرخی چھلکنے لگی تھی۔ تم سے کس نے کہا تھا یہاں آنے کو، بلکہ اس گھر میں داخل ہونے کو؟ وہ ایک دم برس پڑا تھا۔ اپنے گھر آنے کی کون اجازت مانگتا ہے؟ اگرچہ وہ خود کو بہادر ظاہر کر رہی تھی مگر دل اندر سے سوکھے پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ آغا اس وقت اتنا بے رحم نظر آ رہا تھا کہ فی الوقت شہلالہ کے چھکے چھوٹنے لگے تھے۔ اپنے گھر؟ اس نے سسائیہ کہا، یہ ڈرامے بازی کسی اور کے ساتھ کرنا؟ فوراً سے پیشتر میرے کمرے سے نکل جاؤ اور صبح آغا پیلس سے بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جانا۔ اب یہاں تمہاری کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس کا کٹھور لہجہ بلا کا شفاق اور سرد تھا۔ شہلالہ کی ریڑھ کی ہڈی تک خوف سے سرایت کرنے لگا۔ تو کیا ہوا؟ آپ کے دل میں تو جگہ ہے نا میرے لیے؟ وہیں بسیرا کرنے کی اجازت مرحمت فرما دیں۔ تختہ کے مصادق وہ جرأت مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بعجلت کہہ گئی۔ آغا نے کڑے تیور لیے اسے دیکھا تھا۔ شہلالہ کے چہرے پر سراپے کی آرائش و زیبائش اور رویے میں سرتا پا مادگی اور سپردگی ثبت تھی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے مجھے بیوقوف بنانے کی۔ وہ برہمی سے رخ موڑ کر گویا ہوا۔ تم جا سکتی ہو اب کھانا تو کھا لیجیے، میں نے بھی آپ کے انتظار میں ابھی تک نہیں کھایا۔ وہ اس کا دھیان بٹانے کو جلدی سے بولی تھی۔ آغا نے جواب نہیں دیا، نیم دراز ہو کر آنکھوں پر بازو رکھ کر گویا تعلقی کا اظہار کر رہا تھا۔ وہ حوصلے جمع کرتی بیٹھ کے قریب آ گئی تھی۔ اس کے سرہانے آ کر آہستگی سے جھک کر جھجکتی اس کے سیاہ بالوں والے توانا سفید بازو پر ہاتھ رکھ کر ہٹانے کی کوشش کی تھی۔ آغا کو جیسے کرنٹ چھو گیا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ وہ خفکی سے بازو چھڑوانے لگا۔ لہجے کی تندھی اور بے رحمی میں کچھ کمی آ گئی تھی۔ شہلالہ کو کچھ تسلی ہوئی۔ اسے دوبارہ اس کا آہنی ہاتھ تھام کر جیسے اٹھانے کی صحیح کی۔ پلیز بس کریں نا، اٹھ جائیں، کھانا کھا لیں۔ تمہیں ہی نہ کھا جاؤں میں؟ آغا نے وحشت کا مظاہرہ کرتے ایک جھٹکے سے اسے کھینچا۔ وہ چونکہ اس کے لیے تیار نہیں تھی لہٰذا اپنی جھونک میں اس پر آ رہی۔ دوسرے لمحے وہ سنبھل کر بیٹھی تو آغا نے اس کی دونوں کلائیاں مروڑتے ہوئے مجرموں کی طرح پشت کی جانب لے جانے کی کوشش کی۔ وہ درد سے چیخ اٹھی تھی۔ اوف اللہ، چھوڑے نا! تکلیف کی شدت سے اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے تھے مگر وہ ہنوز خود کو مضبوط اور بشاش ظاہر کر رہی تھی۔ میں تو بد کردار اور عیاش رئیس ہوں۔ کیوں آئی ہو ایسے شخص کے بیڈ روم میں؟ آغا کی عزت نفس پر زبردست طریقے سے چوٹ پڑی تھی۔ اسے اپنی تذلیل بلائی نہیں بھول رہی تھی۔ جی چاہ رہا تھا ساری دنیا تہہ بالا کر دے۔ بولو نا! اب اس نے شہلالہ کے بال مٹھیوں میں جکڑ لیے تھے۔ او فارون، آپ تو جان نکالنے کے در پہ ہو گئے ہیں۔ رخساروں پر بہتے آنسوؤں کے قطرے پوروں سے صاف کرتی ہوئے زبردستی ہنس کر بولی تھی۔ ہارون آغا کے بھڑکتے ہوئے سینے پر جیسے نرم نرم پھوار پڑنے لگی۔ زندگی میں پہلی بار شہلالہ نے اس درجہ اپنائیت و یگانگیت کے ساتھ اس کا نام لے کر پکارا تھا۔ ہارون تو اس کے ملنے والے بھی نہیں کہتے تھے۔ آغا صاحب بھی زبان زد عام ہو گیا تھا۔ آغا اس کے بالوں پر گرفت نرم پڑنے لگی تھی۔ خود بخود اس کا شعلہ سما موڈ سرد پڑنے لگا تھا۔ یہ کس نے پکارا ہے دم اتنی چاہ سے، احساس برتری سے خدا ہو گیا ہوں میں۔ آغا کو بے ساختہ شعر یاد آ گیا تھا۔ میری طرف سے اپنا دل صاف کر لیں ہارون۔ ہمیشہ وہی آگے بڑھا تھا، اسے پیش قدمی کی تھی۔ اب شہلالہ کی باری تھی اور وہ پھر محبوب کے در پر جھکنے میں کیا حجاب۔ وہ اس کا شوہر تھا، اس کا مجازی خدا تھا، اس کا ہار سنگار، اس کا چمچماتا سراپا، سب کچھ اسی کا تو تھا۔ آغا کو اچانک یہ احساس ہوا تھا اس غربت کا۔ وہ خود چل کر اس تک آئی تھی، پوری سپردگی سے خود کو پیش کر رہی تھی۔ اس لمحے کا تو اس نے اب عمر انتظار کیا تھا۔ کھانا کھا لینا، ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ وہ اس کی نگاہ سے امڑتی جنون خیزی سے گھبرا کر جلدی سے بول پڑی تھی۔ تمہیں نہ کھا جاؤں پہلے؟ کتنا ستایا ہے لڑکی تم نے مجھے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے گستاخ ارادوں کا پتہ چلتے شوخ تیوروں سے بکھلا کر پرے سے رکھتے، آغا نے ایک جھٹکے سے گھسیٹ کر قریب کر لیا اور اس پر جھک کر اس کی ناک کھینچتے ہوئے شریر سے انداز میں گویا ہوا۔ اس کا مارے شرم کے برا حال ہو رہا تھا۔ سارے بدلے لوں گا تم سے گن گن کر۔ آغا کے انگ انگ سے سرور چھلک رہا تھا۔
ख़त्म शुद्ध। जी, तो ये था हमारा आज का नावल। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आप लोगों को नावल कैसा लगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। आप सब ने मुझे ज़रूर बताना है कि नावल आपको कैसा लगा। अच्छा रिस्पॉन्स दिया करें नावल्स पर और कमेंट सेशन में बताया करें, ठीक है, कि नावल कैसा लग रहा है। रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जी, तो नावल का नाम था आंचल में जुगनू, असकलम शाज़िया चौधरी। उम्मीद करती हूँ कि नावल आपको पसंद आया होगा। आप लोगों ने मुझे अच्छे कमेंट्स करने हैं, कमेंट सेशन में बताना है कि नावल आपको कैसा लगा है। और जैसे कि कमेंट सेशन का मैंने आपको बताया था कि वो हम जब मेरी वापसी हुई तो इंशाल्लाह तब देखेंगे। तो आप लोग आज का नावल एंजॉय करें और मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा कि नावल कैसा लगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। तो अब हम इंशाल्लाह मिलेंगे कल नए नावल के साथ, नए किरदारों के साथ। आप आज का नावल एंजॉय करें और मुझे इजाज़त दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।